अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियोस पे। चलें शुरू करते हैं। अब ये मत कहिएगा मज़ीद कोई रस्म रहती है। वो जानता था अपनी माँ बहन की सारी उम्मीदों और मानों का वाहिद मरकज़ है उसका वजूद। इसीलिए अपनी तन्हाओं नफासत पसंद तबीयत और संजीदा मिजाज के बरखिलाफ कार्रवाई करते हुए वो गुज़श्ता 1.5-2 हफ्ते से उनकी हर ख्वाहिश पर लब्बैक कह रहा था। अभी भी दर्जन भर रस्म भुगताकर जब वो कमरे के पास पहुंचा, वहां बतीसी की नुमाइश करती फौज को पहले से दरामद देख हकीकतन उसकी बस हो गई थी। भाई साहब, इन खवातीन का बस चले तो ये शादी को 5 साला मंसूबा बना दें और रस्म के नाम पर बेचारे दूल्हे का खून तब तक चूसती रहें जब तक आपके बैंक बैलेंस के सारे जीरो इनके बैंक में ट्रांसफर होकर आपके पास बेचारा एक जीरो ना रह जाए। लड़कियों के पीछे खड़ी भीड़ में से किसी लड़के ने दर्द भरी आह के साथ तज्जिया किया तो लड़कों की जानिब से भरपूर पजीराई का हक ठहरा। आप लोग अपने जरिए ख्यालात का इजहार जरा दूर जाकर कर सकते हैं। रूबी ने कमर पर हाथ जमाते बहू चढ़ाई। वैसे बात सही है कुछ कुछ, बारान ने इत्तेफाक किया था। भाई साहब, सब पे तजाजी हुई थी। भाई साहब, अफसोस के साथ आपको शादी के साइड इफेक्ट्स का इतनी देर से मालूम पड़ा। आर्या ने तासुफ का इजहार करते बारान के शाने पर हाथ रखा। तुम्हें तो पहले से पता है, मतलब तुम शादी नहीं करोगे अब उम्र भर? मिज़राब का मीटर घुमा था। मैंने ऐसा फैसला ले लिया तो तुम्हारा क्या होगा? मिज़राब की जानिब झुकते हुए जरा ऊंची आवाज में बड़बड़ाया, पर ख्याल रखा गया कि लड़कियों से बहस में उलझे बारान की समात तक बात ना पहुंचे। और हुआ भी यही था, पर मिज़राब का खून खौल उठा था। वो दांत पर दांत जमाकर खुद को कुछ कहने से बाज रखती बारान की तरफ मुड़ी। भाई साहब, आज की आखिरी रस्म है, प्लीज आप हमारा नेक दे दें ताकि हम भी जाकर आराम करें और आप भी कर सकें। फिल वक्त मेरे पास इतना ही है, बाकी का उधार मैं बाद में चुका दूंगा। जेब में बची कुची करेंसी मिज़राब की हथेली में रखता वो बोला तो बादल खासा 10 रुपए के धनिये में मोल भाव करने वाली लड़कियां मान गईं। अब अगला सीन। वो आहिस्तगी से उनके शरीर जुमलों के शोर में कमरा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। शबे रवाफ के मुनासिब से सजा हुजला अरूसी हर रंगों बू से महका महका आज की रात की शरीर दास्तान सुना रहा था। ताज़ा खुश रंग फूल, मोमबत्तियां जगह जगह रोशन दिए माहौल को खौफनाक बनाने के लिए अपना तन मन चला रहे थे। लेकिन जिस वजूद के दम से उस मसनूई आराइशों में जान आनी थी, वो वजूद तो सिरे से वहां मौजूद ही नहीं था। कमरे में तायराना निगाह दौड़ाते हुए बाहर से बंद वॉशरूम और ड्रेसिंग रूम को देखकर उसके लबों की तराश में ठहरी दिलकश मुस्कुराहट सुकड़ के मादूम हुई थी और तशवीश के बल फराक पेशानी पर आन ठहरे थे। वो कुला उतार कर बेड पर रखता चंद साथ खामोशी से कमरे के बीचों बीच खड़ा सोचता रहा। फिर बाहर से आहट बिल्कुल खत्म होने पर दरवाजा खोलकर बाहर निकला तो पहली नजर ही साइड दरवाजे से निकल रहे वजूद पर पड़ी। दूसरा वजूद भी एहतियातन इस सिमत मुतवज्जा हुआ। निगाहों का बराह रास्त तसादुम हुआ था। एक की निगाह में गहरी संजीदगी उतरी, दूसरी की हिरनी सी आंखों में चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़े जाने वाला चोर जैसा खौफ। अब अगला सीन। बारान से वसूली करके वो लोग उछलते कूदते सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे थे कि नीचे से अपनी शेरवानी में उलझे आ रहे दिलावर को देख सबने यकदम से कदम रोककर एक दूसरे को देखा। जब तक वो लोग आंखों ही आंखों में बातें करते हुए किसी नतीजे पर पहुंचते, दिलावर 2-2 सीढ़ियां फलांगता हुआ उन तक पहुंच चुका था। चौंका वो लोग रास्ता रोककर खड़े थे, सो इसे आखिरी सीढ़ी पर कदम रोकने पड़ गए थे। कोई मसला है? लहजा हमेशा की तरह खुशकुसपाट था। सबने फौरन नफी में सर हिलाया। फिर रास्ता क्यों रोका है? रास्ता? कौन सा रास्ता? हम भला आपका रास्ता क्यों रोकेंगे भाई साहब? हम तो बस ठहर रहे थे। क्यों गाइस? कुछ देर तक बुलेट ट्रेन की तरह चल आ रही आर्यन की जुबान दिलावर के रोप के आगे भाप इंजन की तरह खांसने लगी थी। मौके की मुनासिबत से बाकी सबने भी फिलफौर गर्दन को जोरों शोर से जंबिश दी थी। टहल रहे थे। उसने एक नजर कलाई पर बंधी घड़ी पर डाली। रात के 1:30 बजे हवेली की बलाई मंदिर की राहदारी में इतने सारे लोग। उसके एक एक लफ्ज पर जोर डालकर अदा करने का अंदाज ऐसा था कि सब बगलें झांकने लगे। वो भाई साहब, दरअसल हम यहाँ बारान साहब से नेक लेने आए थे। हमें लगा कि आप भी नौशे हैं तो। हिम्मत जमा कर कर नीलम शायद पहली जिंदगी में पहली बार उससे बराह रास्त गोया हुई थी, वो भी उंगलियां चटखाते हुए। वो क्या होता है? हुजला उसी में कदम रंजा फरमाने का टैक्स होता है जो लड़कियां नौशे मियाँ से वसूल करती हैं। बौखलाया आर्यन की सांस चौंका बहाल हो चुकी थी, तभी आराम से बोला। पर आप जा सकते हैं, हम आपको कुछ नहीं कहते।
नीलम जल्दी से बोली, वो वादा वो बिगड़ ही ना जाए। साथ ही सबने उसका रास्ता भी छोड़ दिया था। उसने एक नजर सबकी मसमसी शक्ल पर डाली और फिर शेरवानी की जेब में हाथ डालकर कड़कड़ाते नोट का बंडल निकालकर नीलम के हाथ पर रखता। सबके खुले मुंह का नोटिस लिए बगैर आगे बढ़ गया था। और भाई साहब हमारा? आर्यन ने हैरत से निकलते हाथ लगाया। कल ले जाना। वो बिना मुड़े बोलकर अंदर रूम में दाखिल हो गया था। पीछे हनूर सब अंगुश्ते बनिंदा थे। दिलावर उस्मानी, जो किसी से बात तक करना पसंद नहीं करता था, किसी से किसी रिश्ते को तस्लीम करने का रवादार नहीं था, वो खुद नेक देकर गया था। यह खबर नहीं, धमाकेदार खबर थी। अब अगला सीन। हुजला रूसी में कदम रखते ही सरशारी का सरूर आवर एहसास रगो पै में बिजली की लहर बनकर दौड़ गया था। वो आंखों में दुनिया जहां की चाह लिए मोहब्बत सा सुहाग की सेज पर लबों पर शर्मगीन मुस्कुराहट सजाए बैठी उस चांदजादी की तरफ बढ़ा था, जो शायद दूर चांद देश से ही आई थी, अपना मुकद्दस और मोहतर वजूद लेकर। भला उस हसद और हिर्स वाली दुनिया में उस कदर पाकीज़ा और मुतबर दिल की मलका का क्या काम था? मध्यम चलती हुई धड़कनें उसके ऐन मुकाबिल पहुंचते ही थम गई थी, बिल्कुल साकित, जैसे उसके वजूद के आगे दिल का धड़कना भी गुस्ताखी के जुमरे में आता हो। उसकी सांसों की खैर हो मौला, जिसके सदके ये दिल धड़कता है। माना लड़कियों की कारीगरी ने हमारे नकुश काफी हद तक बदल दिए हैं, पर आप खुदारा यूं तो नहीं देखें जैसे शनासाई पर सवालिया निशान हो। उसकी महफिल पर वो शरीर से अंदाज में गोया हुई तो वो तलसम के हिसार से निकलता खजल सा हुआ था। नहीं, ऐसी बात नहीं है। जिसके आगे अच्छे अच्छों की जुबान लड़खड़ाती थी, इसकी जुबान फकत उस लड़की के रूबरू गड़बड़ा जाती थी। शायद पसंदीदा औरत का जादू यही होता है। वो खजालत मिटाने के लिए कुल्ला उतारकर शेरवानी के बटन्स खोलने लगा था। अभी चेंज नहीं करें। क्यों? वो हैरान था मुड़ा। क्योंकि हमें साथ शुक्राने के नफल अदा करने हैं। नफल? शुक्राने के? हैरान तासुरात तशवीश में ढलकर स्पॉट हुए थे। जी, शुक्राने के नफल जोड़े के साथ अदा किए जाते हैं। हाँ, हम मानते हैं आपने दादी की धमकी और दी जान की ब्लैकमेलिंग में आकर हमसे निकाह किया था, पर मेरा वैसा मतलब नहीं था। उसने तुरंत नापसंदीदगी से टोका। उसे सेकंड नहीं लगा था समझने में यह हवाला हकीम साहिबा किस बयान का दे रही हैं। जी, तभी आज से चंद माह कबल हमने अकेले नफल अदा की थी, पर अब हम आपके साथ करना चाहते हैं। महज हमारी ख्वाहिश है ये, बाकी हम तो अदा करेंगे ही, वो भी हर रोज। आखिर को हमारे लिए किसी की हड्डियां तोड़ने तक का हल्फ उठा चुके शख्स के मिलने का शुक्राना तो बनता है ना। दिलकश और दिल भर अंदाज में अपनी बात कहकर बल्कि अपनी प्यारी सी ख्वाहिश का बोझ उसके ढीले पड़े कंधों पर डालकर वो ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गई थी। लहजे भर के तवक्कुफ से दिलावर के कदम खुद ब खुद वॉशरूम की जानिब उठने लगे थे। ये वही शख्स था जो जुम्मे की नमाज भी महीनों में इत्तफाकन दाजे या मौसम के साथ होने पर अदा कर लेता था, और आज उस लड़की के मिलने का शुक्राना अदा करने जा रहा था। बेशक नेक हमसफर वो नेमत है जिसका नेमुल बदल नहीं हो सकता। मैं भी खाक हूं तेरी राह की, मेरी तिश्नगी तेरा इश्क है, मुझे गूंद कर इसी इश्क में तू सवार दे मेरा कूज़ागर। मुकद्दस कसदन वक्त लगाकर दो जायनमाज लिए ड्रेसिंग रूम से बरामद हुई तो तवक्को के ऐन मुताबिक वो भीगे चेहरे के साथ कोहनियों तक शेरवानी के आस्तीन फोल्ड किए मुंतजिर था। उसके लबों पर ठहरी दिल फरेब मुस्कुराहट गहरी हुई थी। एक जायनमाज को आगे जबकि दूसरे को पीछे थोड़ा सा करके बिछाते हुए उसके लबों की अलोही मुस्कुराहट दीदनी थी। वो अजब झिझक का शिकार शर्मसार सा छोटे छोटे कदम उठाता हुआ जायनमाज के करीब आया था। दिल की हालत अजीब थी। आज वो उस रब के हजूर उसकी उस प्यारी सी बंदी को अता करने का शुक्राना अदा करने जा रहा था जो बिन मांगे उसकी झोली में डाल दी गई थी। वरना तो वो लड़की काबिल थी कि कोई रब का बंदा तहज्जुद में उठकर बहते आंसुओं की लड़ियों के दरमियान आदि से भीख में मांगता और रोजाना उसके मिलने का शुक्राना अदा करता अपनी आखिरी सांस तक। क्या कर रही हैं? नरम पूरों के पैरों को छूने पर वो बिच्छू के डंग मारे शख्स की तरह उछला था। पांचा थोड़ा सा टखनों के ऊपर कर लें। प्लीज, आप नहीं करें, मैं कर लूंगा। वो उसके वापस हरकत दोहराने से कबल ही दो जानू बैठता पांचे मोड़ने लगा था और मुकद्दस जब तक उसका चेहरा देख रही थी। हम बांधें? पांचा मोड़ने के बाद वो जेब से रुमाल निकालकर सर पर बांधने लगा तो उसने अनोखी सी ख्वाहिश का इजहार किया था। इस बात में सर हिलाते उसने रुमाल बढ़ाया था। खुशी के बेपाया एहसास से पागल हो रही धड़कनों के साथ उसने उसके सर पर रुमाल बांधा था और फिर उसकी इमामत में पीछे खड़ी हुई थी। उसके पीछे 2 रकत नफल अदा करने के दौरान कितने ही अनमोल मोती उसके चश्म सागर से ढलक कर बेमोल हुए थे। उसे अपने रब पर पूरा यकीन था। उसका मजबूत तवक्कुल ये दिन जरूर लाएगा।
لیکن اتنا خوبصورت منظر ہوگا، ایسا ناقابل بیان احساس ہوگا کہ وہ آنسوؤں کو روک نہیں پائے گی، وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ خواب بے شک دلکشی کا دوسرا نام ہوتے ہیں، لیکن ہمارے خواب کی تعبیر ہمارے تصور سے بھی حسین تر ہوگی۔ ہم نے سوچا نہیں تھا۔ دعا میں اٹھے ہاتھ کو نم پلکوں پر پھیرتے وہ زیر لب گویا ہوئی۔ آپ رو رہی ہیں؟ اس کی تشویش جائز تھی۔ نہیں، اسے نفی میں سر ہلایا۔ ابا کہتے ہیں شکر بجا لانے کے 1000 طریقے ہوتے ہیں، کہیں سہرانا، کہیں شکر کہنا، کہیں عملاً اظہار یعنی سجدہ شکر کرنا، اور آخری مقام ہوتا ہے جہاں الفاظ ختم ہو جاتے ہیں اور آنسوؤں کے جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں۔ ہمیں نہیں لگا تھا شکر کے اس معراج کو ہم کبھی چھو پائیں گے، پر آپ کی بدولت آج ہم نے وہ ذائقہ بھی چکھ لیا۔ پہل کرنے سے وہ کبھی نہیں کترائی تھی اور اظہار کے معاملے میں وہ ہمیشہ فراق دل رہی تھی، لیکن بھیگی آنکھوں کا یہ طرز اظہار قیامت تھا۔ وہ بے اختیارانہ آنکھیں کو جھک کر اس کے دونوں چشمے نم کا بوسہ لینے سے خود کو روک نہیں پایا تھا۔ دوست جیسے کہ ملنے کا شکرانہ ادا کر رہی تھی، جسے زندگی نے ہر مقام پر حسب توفیق دھتکارا تھا۔ خوشی و غمی کے آنسوؤں کی تفریق مجھے نہیں آتی، بس میں ان آنکھوں میں نمی نہیں دیکھنا چاہتا۔ پیچھے ہوتے ہوئے دھونس بھری بے بسی سے سرزنش کرنا نہیں بھولا تھا۔ یہ کسی کے اختیار میں تھوڑی ہے، وہ ہنس پڑی تھی۔ تو اسے اختیار میں لائیں، میں اس قابل ہرگز نہیں ہوں کہ میری وجہ سے آنکھیں نم ہوں۔ وہ کھڑا ہو گیا تھا۔ آپ کس قابل ہیں اس کا آپ کو خود علم نہیں ہے۔ وہ ناراضگی سے کہتی اٹھنے لگی تھی کہ جھٹکا لگنے پر اچانک پیر مڑا تھا، لیکن دلاور نے زمین پہ بوس ہونے سے پہلے تھام لیا تھا۔ اس کے چہرے پر درد کے آثار تیزی سے پھیلتے دیکھ وہ فوراً سے بیڈ کی جانب بڑھا تھا۔ یہ کیا کر لیا آپ نے؟ آپ کو کس نے کہا تھا 52 کلو کا جوڑا پہننے کے لیے؟ اسی کی وجہ سے ہوا یہ۔ پریشانی سے اس کے پیر کا معائنہ کرتے اس کا ازلی غصہ اود کر آیا تھا۔ دی جان نے کہا تھا آپ کو پسند آئے گا۔ آپ مجھے ہر حال ہر حلیے میں دل و جان سے پسند ہیں، اس کے لیے آپ کو ایک گھراک پالنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ خبردار جو آئندہ یہ روانی میں کہتے لب دبا کر اس نے خفیف نگاہ اٹھائی تو اس کے لبوں پر کھیلتی مسکراہٹ دیکھ حسب عادت کنفیوز ہوتا گردن سہلانے لگا۔ میرا مطلب ہے کہ جی ہم سمجھ گئے، اور ہم دی جان کو بھی سمجھا دیں گے کہ ہم آپ کو ہر حلیو حالت میں پسند ہیں، لہٰذا وہ پریشان نہ ہوا کریں۔ مسکراہٹ دبا کر وہ سنجیدگی سے بولی۔ آپ یہ دی جان کو بتائیں گی؟ وہ بھنکایا تھا۔ جی، اس نے معصومیت سے سر کو اس بات میں جنبش دی تھی۔ ایسے کیسے بتا سکتی ہیں آپ؟ یہ تو وہ ہماری دی جان ہے، فکر ہے انہیں ہماری، کیوں نہیں بتا سکتے ہم؟ ہاں وہ دی جان ہے ہماری، پر کچھ باتیں میاں بیوی کے درمیان میں ہی رہنی چاہیے نا۔ اس کے پریشانی سے کہنے پر اب کے مقدس اپنی ہنسی روک نہیں پائی تھی، جس پر وہ خفت زدہ ہو کر اسے گھورنے لگا تھا۔ یوں تو ہم جذبات کے لفاظی اظہار کے قائل نہیں، لیکن آپ کا انداز جدا گانا ہے۔ وہ ہنسی کنٹرول کرتے ہوئی چھیڑنے کے انداز میں بولی تو وہ دھپ دھپ کرتا ہوا ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ اتنی بڑی توپ چیز حریف زادہ حکیم صاحبہ کے جال میں پھنس گیا تھا۔ بات تو واقعی رسوائی کی تھی۔ اب اگلا سین۔ اوے بات سنو، یہ کیا تم مجھے اتنے دنوں سے کولڈ شولڈر دے رہی ہو؟ میں نے کون سا تمہاری بھینسیں کھول دی ہیں؟ جیسے ہی ساری ہیجا ووجا ہوئے کب سے موقع کی تلاش میں ان لوگوں کے ساتھ ساتھ گھوم رہا آریان مزراب کی راہ میں دیواری چین بن کر حائل ہوا تھا۔ راستے سے ہٹ جاؤ قبل اس کے میں تمہارا سر کھولنے کی خواہش پر لبیک کہوں۔ مزراب بھی بھری بیٹھی تھی اس کی حرکتوں سے۔ مرمر آ گیا تو کیوں بھری جوانی میں بیوہ ہونا چاہتی ہو، وہ بھی بیوی بننے سے پہلے ہی؟ وہ تعصب سے ٹوکتا ہوا بولا۔ تمہیں یہ خوش فہمی کیوں ہو رہی ہے کہ میں تمہاری بیوی بیوہ یا کچھ بھی بنوں گی؟ اس نے دان کچکچاتے ضبط سے پوچھا۔ کیونکہ تمہیں یہ صحیح فہمی نہیں ہے نا کہ آریان عثمانی مر بھی گیا تو روح بن کر تمہارے آس پاس بھٹکے گا۔ وہ ڈٹھائی سے ہنسا۔ بدروح کہو، جو بھی کہہ لو، اسے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ تم دونوں مٹیاں بھینچ کر دانت پر دانت جماتے مزراب کو الفاظ نہیں مل رہے تھے جس سے وہ اس شخص کو اتنا کھلا سکے جتنا وہ کڑ رہی تھی۔ تم خود کو سمجھتے کیا ہو؟ ایک منٹ زیادہ دانت مت پیسو، ٹوٹ ووٹ گئے تو مسئلہ مجھے ہوگا۔ بلا دانتوں والی بیوی کو رخصت کرواتے ہوئے تمہاری نہ صحیح میری فیس ویلیو ڈاؤن ہو جائے گی۔ ہاتھ اٹھا کر ٹوکتے اس نے اپنے تفکرات بڑی سنجیدگی سے رکھے تھے۔ تمہاری فیس ویلیو کی تو کہا نا، دانت مت پیسو۔ واپس سے ٹوکتے ہوئے اس نے دونوں ہاتھ پاکٹ میں اڑسے۔ تم یہی پوچھنا چاہ رہی ہو نا کہ بڑوں کو کیوں بتایا؟
پہلی بات تو میں تمہارے ساتھ دل لگی نہیں کر رہا تھا جو بات دل تک رکھتا، اور دوسری بات تمہارے تیوروں کے پیش نظر تمہیں مناتا تو اول تو شرطیہ بوڑھا ہو جاتا، یا پھر تمہاری شادی میں چندہ میرے یہاں گانا گانا پڑتا۔ اس نے باضابطہ گھوم کر ہک سٹیپ کیا تھا۔ تمہیں منانے سے زیادہ آسان تو بڑوں کو منانا ہے، بھلے 4 لافے 2 جوتے پڑنے کے چانسز تھے، پر بات سمجھنے کی کوشش تو کرتے ہیں، اور وہ عاشق ہی کیا جو ذلیل نہ ہو۔ لیکن تم تو ناک پر مکھی بیٹھنے نہیں دیتی ہو، تمہیں تو لگتا ہے میں دنیا کا غیر سنجیدہ ترین مسخرہ، الہڑ، آوارہ دل پھینک قسم کا آدمی ہوں۔ وہ جذباتی ہو گیا تھا۔ میں نے کبھی تمہیں آوارہ یا دل پھینک نہیں کہا۔ اس نے فوراً دو الزام خارج کیے۔ مطلب غیر سنجیدہ مسخرہ ہوں میں۔ اس نے کمر پر ہاتھ جمائے۔ خود کو آئینے میں دیکھو، جواب تسلی بخش ملے گا۔ وہ لہجہ سنبھالتی ہوئی سائڈ سے جانے لگی۔ مضراب، میری بات ختم نہیں ہوئی ہے۔ اس نے سورج سے اس کی کلائی کو گرفت میں لیا۔ آریان پلیز مضراب، مسئلہ کیا ہے تم مجھے بولو، میں حل ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ تم کہو گی تو بران بھائی صاحب کی طرح، سنجیدہ دلاور بھائی صاحب کی طرح ریزرو بھی ہونے کی کوشش کروں گا۔ ایٹ لیسٹ تم کنسیڈر تو کرو میری فیلنگز کو یار۔ وہ ہارے ہوئے انداز میں ملتجی ہوا تھا۔ کسی کے لیے خود میں جبرن تبدیلی لانا محبت نہیں، تجارت ہے آریان عثمانی۔ انسان کی پہلی محبت پر اس کا اپنا حق ہوتا ہے۔ جو پہلے کے ساتھ وفا نہ کر سکا، دوسری کے ساتھ کیا کرے گا؟ اپنی کلائی آزاد کراتی ہوئی تعصب سے بولی۔ تو میں نہ سمجھوں؟ بڑوں کا جو فیصلہ ہوگا وہی ہوگا۔ مجھے صرف بڑوں کی نہیں، تمہاری بھی رضا چاہیے۔ ایک مرتبہ غیر جانبداری سے اپنے دل سے سوال کرنا، اگر وہ 1% بھی میری جانب نہیں جھکا تو میں تمہاری دنیا کا طواف چھوڑ دوں گا۔ اس کے انتہائی الفاظ میں مضراب بے اختیارانہ مڑی تھی۔ اس کے لبوں پر ٹھہری پھیکی ویران سی مسکراہٹ اس کے رگوں میں موت کا سناٹا بن کر اترتی چلی گئی تھی۔ اب اگلا سین۔ وہ مرے مرے قدم اٹھاتے ہوئی کمرے کے اندر داخل ہوئی تھی، جیسے اندر مقتل گاہ سجا ہو۔ واش روم سے وضو کر کے آتے ہوئے بران نے جائے نماز بچھائی تو وہ بھی دوسرا جائے نماز اس کے پیچھے بچھا کر شکرانے کے نفل سے فارغ ہوئی۔ خیال تھا کہ وہ اب کچھ بولے گا، باز پرس کرے گا، غصہ ہوگا، کیونکہ اس کا متوقع رد عمل یہی ہونا چاہیے تھا جس کے لیے وہ 100% حق بجانب تھا۔ سہاگ کی سیج کے بجائے وہ جس شخص کی دلہن سے اپنے مرحوم شوہر کے بیڈ روم سے برآمد ہوتی ہوئی نظر آئی ہو، وہ شخص ہر شدید سے شدید تر رد عمل کے لیے حق بجانب تھا۔ میرال کو اپنے اندر گھٹن زدہ سا دھواں بڑھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ وہاں کوئی جرم نہیں کرنے گئی تھی، فقط ایک نئی زندگی کی شروعات سے قبل میزان کی آخری نشانی گلی میں موجود چین جو نہ جانے کیسے رہ گئی تھی، وہ رکھنے گئی تھی۔ ارادہ فوراً لوٹ آنے کا تھا، لیکن مضراب لوگوں کی ٹولی وہاں آ جانے سے پھنس گئی، اور نظر میں بھی آئی تو اس شخص کے جس کی نظر میں آنے سے بہتر موت کی آغوش میں جانا تھا۔ وہ انگلیاں چٹکاتی ہوئی شرمندگی کی عطا گرائیوں میں گرتی ہوئی مسلح پر ہی بیٹھی صفائی کے لیے الفاظ جوڑ توڑ کرنے لگی، جبکہ باران اٹھ کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گیا تھا۔ وہ چینج کر کے آیا تو وہ بھی جلدی سے زرتار کا جوڑا جیسے تیسے سنبھالتی ہوئی مسلح پر سے اٹھی۔ اس کی چوڑی کنگن پازیب کی کھنک سے کمرے کی پوری فضا میں مدھر ارتعاش چھڑا تھا، لیکن وہ اس پسوں خیز موسیقی پر ذرا چونکے بغیر بک شیلف سے بک لے کر یوں انجان بنتا ہوا جا کر بیٹھ کے ایک سائڈ دراز ہو گیا، گویا وہاں کوئی موجود ہی نہ ہو۔ اس قدر بے اتنائی پر میرال کی بس ہوئی تھی۔ کجراری قاتل آنکھوں میں احتجاج کے موتی جمنے لگے تھے، جنہیں بے وقت دھڑکنے کی اجازت دیے بغیر وہ بھاری دوپٹہ سنبھالتی ہوئی تمام تر ہمت جمع کر اس کی سائڈ پہنچی تھی۔ کتاب کے سطور پر دوڑ رہی اس کی اسپاٹ نگاہ اور ازحد سنجیدہ وجیہہ قد و قال دیکھ اس کی ساری ہمت مٹھی سے ریت کی طرح پھسلنے لگی، جسے اس نے فوراً واپس سے مقید کیا تھا۔ آپ نے مجھے بابو صاحب کے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا، ایسے میں آپ کا غصہ ہونا بالکل جائز ہے، جس کے لیے آپ مجھ سے باز پرس کر سکتے ہیں، پر مجھے اپنی حرکت کی صفائی دینے کا موقع تو دیں، اور میرا یقین کریں، میں محض بابو صاحب کی آخری نشانی، ان کی دی ہوئی چین وہاں رکھنے گئی تھی، جو اتفاق سے میرے گلے میں رہ گئی تھی۔ بس میں چین رکھ کر فوراً لوٹ رہی تھی کہ مضراب لوگ وہاں آ گئے، اور پھر آپ سن رہے ہیں مجھے؟ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں کا ارتکاز نہ بدلنے پر اتنی مشکل سے وضاحت پیش کر رہی میرال روحان سی ہوئی تھی۔ وہ پہلے ہی کم شرمندہ نہیں تھی اپنی حماقت پر، جو اس شخص مزید اسے اپنی خاموشی سے اپنی ہی نظروں میں گرا رہا تھا۔ اب تو اسے اس پل پر غصہ آ رہا تھا جب اس نے چین کو وہاں رکھنے جانے کی سوچی، لیکن اس کی نیت صاف تھی۔ آج سے اس کی زندگی کی نئی شروعات ہو رہی تھی۔ وہ پوری ایمانداری سے باران عثمانی کو اپنا تن من سونپنا چاہتی تھی، اسی لیے وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے اور میزان کی کوئی نشانی اس کے پاس تو کیا اس کمرے میں موجود تک رہے۔
یہ خیال تو تمہیں نکاح کے فوراً بعد آنا چاہیے تھا میرال عثمانی. تمہارا شوہر تو اسی لمحے باران عثمانی ہو گیا تھا اور میزان عثمانی نامحرم. اس کے اندر کہیں بڑا ہی کڑوا کسیلا سا سوال ابھرا تھا. وہ سختی سے مٹھیاں بھینچ کر کڑوا گھونٹ بھرتی واپس اس شخص کی جانب متوجہ ہوئی جس کے متعلق مضراب نے بتایا تھا کہ بھائی صاحب ایک مرتبہ کوئی فیصلہ لے لیں تو پھر رد و قد کی گنجائش رکھنے کے قائل نہیں ہیں. ایک مرتبہ کسی کی جانب سے منہ موڑ لیں تو واپس مڑ کر بھی ادھر نہیں دیکھتے. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. مضراب کی بات یاد آنے پر وہ جی جان سے کانپ اٹھی تھی. پلیز میرا یقین کریں، میں وہاں بس. آپ وہاں بس چین لوٹانے گئی تھی، سن چکا ہوں میں. کتاب کا ورق پلٹتے اس سے سرد سے لہجے میں جملہ مکمل کیا جو میرال کی اس ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑا گیا تھا. ہاں بٹ میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا. یس آئی ایم ہرٹ، بٹ اپنے لیے نہیں، آپ کے لیے. اس نے کتاب بند کرتے زور سے سائڈ پر پٹکا. آپ کو ذرا سا بھی اندازہ ہے میرال، مہمانوں سے بھری حویلی میں کوئی بھی آپ کو اس کمرے سے نکلتا ہوا دیکھ لیتا تو کتنا بڑا اسکینڈل بن سکتا تھا. مجھے اپنے لیے اسکینڈل سے ڈر نہیں لگتا، لیکن آپ کو میں نے تحفظ دینے کا وعدہ دیا ہے. میں ہرگز بھی آپ کے متعلق فضولیات سننا برداشت نہیں کروں گا. اس کی اٹھی حسیلی نگاہوں میں دیکھتے میرال کے لیے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا دشوار ہو گیا تھا. روح گویا انگلیوں کے پوروں سے قبض ہونے لگی تھی. اٹس اوکے، آئی کین انڈرسٹینڈ اٹ، آئی ریسپیکٹ. اگر آپ مجھے اس رشتے کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی تو اٹس کمپلیٹلی اوکے ود می. اس کمرے میں ہم فرینڈس بن کر رہ سکتے ہیں. اس سے بھی آپ کمفرٹیبل نہیں ہیں تو ہم اجنبی بن کر رہ سکتے ہیں. آپ اپنی لائف جی سکتی ہیں اور میں اپنی. اگر وہ بھی نہیں تو بس کچھ دن کی بات ہے، میں آفس کے لیے شہر شفٹ ہو جاؤں گا، پھر جیسے چاہے آپ ویسے. جملہ ادھورا چھوڑ کر وہ نفی میں سر ہلاتا ہوا بیڈ سے اٹھ گیا تھا. اسے حقیقتاً میرال کو آج کی رات میزان کے کمرے سے نکلتا ہوا دیکھ عجیب سی گھٹن محسوس ہوئی تھی. وہ میرال سے اگر ارمانوں کی سیج سجا کر منتظر رہنے کی توقع نہیں کر سکتا تھا تو یہ بھی نہیں کر سکتا تھا. وہ بک اٹھا کر مڑنے لگا کہ میرال جلدی سے اس کا بازو تھام گئی. میں مانتی ہوں میرے عمل نے آپ کو تکلیف پہنچائی ہے. آپ کا مجھ پر بگڑنا حق بجانب ہے. آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو دنیا تہو بالا کر چکا ہوتا. میں آپ کی اعلیٰ ظرفی اور برداشت کی قائل ہوں. اور میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں جو مجھے ان نزاکتوں پر الگ سے درس دیا جائے، اس لیے میں اپنی حماقت پر شرمسار ہوں. لیکن آپ نے یہ کیسے اخذ کر لیا کہ مجھے آپ اور رشتہ قبول نہیں ہے؟ گالوں پر پھسلتے آنسوؤں کو صاف کرنے کی مہلت لے کر سانس کھینچتے اس نے شاکی سے سوال کیا تھا. مانتی ہوں میں نے بہت غلطیاں کی ہیں، حماقتیں کی ہیں. مانتی ہوں جب ہمارا نکاح ہوا تھا میں کسی بندھن میں بندھنے کی روادار نہیں تھی، لیکن جب مقدر نے فیصلہ لے لیا تو میں نے بھی اسے قبول کرنے کی کوشش شروع کر دی. میں پہلے نیا بندھن اس لیے نہیں چاہتی تھی کہ مجھے کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرنی تھی. کسی کے کورے صاف جذباتوں زندگی کو اپنی ٹوٹی پھوٹی ماضی کی راگ تلے دبی بدی ہستی سے سیاہ و بد رنگ نہیں کرنا تھا. لیکن قسمت کے آگے میں نے گھٹنے ٹیک دیے اور آج میں یہاں موجود ہوں تو اس لیے کہ میں آپ کو اپنا شوہر، اپنے تن من کا مالک مانتی ہوں اور پوری ایمانداری سے اپنا آپ کو سونپنا چاہتی ہوں. یہ نہیں کہوں گی کہ اس دل میں آپ کے لیے ڈھیروں امنگے جذبات کی سوغات لے کر آئی ہوں. البتہ یہ یقین دلا سکتی ہوں کہ وہاں کسی اور کے لیے بھی کوئی جذبات نہیں ہے. کورا دل کورا زہر لے کر آئی ہوں. آپ جو درج کرنا چاہیں وہی ہاتھ جگمگائے گا. بھیگے غیر ہموار لہجے میں بات مکمل کر کے وہ گہری گہری سانس اندر کھینچ رہی تھی اور باران ساکت سا اس کا سرخ انگار چہرہ دیکھ رہا تھا جو سانس کی کمی اور خوف کے باعث متزلزل ہوئی دھڑکنوں کی وجہ سے ہوا تھا. لیکن اس کے ہر لفظ میں عہد وفا، اخلاق و صداقت کا پائیدار امتزاج ٹھہرا ہوا تھا. اب اگلا سین. آپ بھی حد کرتی ہیں زوجہ حریف زادہ. خود کو ڈپٹتی ہوئی وہ اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل کے مقابل آئی تھی. جب تک زیورات کے ساتھ حجاب وغیرہ سے فارغ ہو کر بالوں کی ڈھیلی سی چٹیاں تیار کر کے بیٹھی وہ چینج کر کے آ چکا تھا. وہ کپڑے لے کر چینج کرنے گئی. واپسی پر کمرے کی لائٹ آف تھی. اسے ناراضگی کے معصومانہ انداز پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا. یہ بندہ دنیا کی نظر میں سخت چٹان تھا، لیکن وہ جانتی تھی اس کے اندر بالکل ایک معصوم سا بچہ ہے جسے توجہ چاہیے پر مرکز نظر بننا نہیں پسند. وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی اپنی جگہ دراز ہوتی، ذرا سا اس کی جانب کھسکی تھی. وہ جو اس کی خوشبو تک پہچان لیتا تھا، بھلا درمیانی فاصلہ کیسے نہیں بھاپتا. وہ ذرا سا آگے کو سرکنے لگا کہ مقدس نے ہولے سے اس کے بازو پر ہاتھ رکھ دیا. آپ کہیں تو ہم معذرت کر سکتے ہیں. اس کی ضرورت نہیں ہے. مروٹے پن سے ٹوکا، تاہم ہاتھ آزاد کرنے کی کوشش ایک مرتبہ بھی نہ ہوئی. ضرورت نہیں ہے تو بات کر لیں ہم سے، ہم بس مذاق کر رہے تھے. اور یقین کریں ہمارا مذاق کو طول دینے کا قطعی مقصد نہیں تھا.
लेकिन आप बौखलाते हुए इस कदर मासूम लग रहे थे कि आपने सोचा फायदा उठा लूं मासूमियत का। कितनी अफसोस की बात है हकीम साहिबा। सूरज से करवट बदलते उसने संजीदगी से इजहार तासुफ किया था। जवाबन मुकद्दस के खिलते नकूश तेजी से संजीदगी में ढले थे। आपकी दिल आजारी हुई इसके लिए हम माजरत ख्वाह हैं। हमारा हरगिज भी ऐसा कोई इरादा नहीं था। बाजू से हाथ निकालकर संजीदगी से कहती वो जरा पीछे को खिसकी। इसके यूं पल में बदले तासुरात पर अब के तशवीश में मुब्तला होने की बारी दिलावर की थी। मैं मजाक कर रहा था। दिलावर परेशान हुआ था। जवाबन वो कुछ कहने की बजाय हथेली से दोनों आंखों को सहलाने लगी। मैं वाकई मजाक कर रहा था। आप ऐसे तो। उसकी आंखों की नमी ने हकीकतन उसके देवहकल मर्द के हाथ पैर फुला दिए थे। ऐसे कौन मजाक करता है? वो बिगड़ी। मैं करता हूं। बुखलाहट में बेवक्त जुबान फिसली। जी मेरा मतलब है हकीम साहिबा, मुझे मजाक करना नहीं आता। पहले मैंने कभी किसी से किया नहीं तो मुझे मालूम नहीं, इसलिए मैं शायद ज्यादा। क्या बक रहा हूं मैं? बेतरतीबी से सफाई के नाम पर अनाप शनाप बोलते उसने माथे पर हाथ मारा था। तो क्या ये हमारी गलती है? मैंने ऐसा कब कहा है? बिलाशुबा मेरी गलती है। बवक्त सारा मलबा ताबेदारी से खुद पर मुंतकिल करने पर मुकद्दस मजीद जब्त न करते हुए खिलखिला उठी थी। आपने फिर से मुझे बेवकूफ बनाया। वो झटके से उठ बैठा था। मुकद्दस भी हंसती उसके बराबर उठ बैठी। चेहरा मुसलसल हंसने की वजह से गुलाबी गुलाबी हो रहा था। इस मर्तबा हम वाकई माजरत चाहते हैं, पर आप। उसके बकिया अल्फाज उसके शाने से थामकर चेहरे के करीब लाने पर हलक में दब गए थे। हमारे बख्त में महरूमियों के घाव इतने हैं, हमें खुशियों पर हंसने का सलीका नहीं आता। चाहे तो मजाक में गोली मार दीजिएगा, पर मेरे साथ आइंदा कभी ऐसा मजाक नहीं कीजिएगा। मेरे पास अपनों का हजूम नहीं है। जो चंद एक हैं, मैं उनकी नाराजगी अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ। बताया था ना, बहुत शिद्दत पसंद हूँ मैं कुछ मामलों में। वो शिद्दत जज्बात में विचार की आमेज इसलिए कह रहा था और मुकद्दस उसकी आंखों के सुर्ख पड़ते गोशे देख रही थी। फिर हौले से उसके शानदार साथ करता हुआ वो अपनी जगह दराज हो गया था। हम आपकी ज़ौजियत में हैं, बीवी हैं आपकी, जिसे निस्बे बेहतर और लिबास भी कहते हैं। कोई वक्ती साथी नहीं जो ना इत्तेफाकी की सूरत रास्ता बदले। आपकी हमराही में तो हमें लंबा रास्ता तय करना है, अबद से अजल तक, इस जहां से उस जहां तक, यहाँ से जन्नत तक। एक मर्तबा फिर उसने खूबसूरत इजहार से उसका दिल मौम किया था। उसे पूरे इस्तेहाक से यह एहसास सौंपा था कि वो हर हाल, हर सूरत, हर पल उसके साथ है। उसकी हसीन पनाहों से, उसकी महफूज बाहों से, उसकी मोहब्बतों के सदके लुटाती निगाहों से उसे भला कहाँ जाना है। दिलावर ने बहुत आहिस्तगी से उसके सुंदर वजूद को बाहों के घेरे में लिया था। मुकद्दस हौले से उसके वसी सीने पर सर रख गई तो वो मताए हयात की तरह उसके गिर्द बाहों का घेरा डाल गया। अपनी नजदीकियों से दूर मत करना मुझे, मेरे पास जीने की वजह बहुत कम है। अब अगला सीन। आप रिलैक्स हो जाएं, इनफैक्ट चेंज करके फ्रेश हो जाएं। आहिस्ते से अपना बाजू आजाद करता हुआ एक कदम भी नहीं उठा पाया था कि वो तड़प कर सामने आन खड़ी हुई। बाखुदा मेरा यकीन करे, मेरा एक एक लफ्ज सच है। मैं यहाँ आपकी बीवी की हैसियत से मौजूद हूँ, अपनी दिली आमादगी के साथ। आप यकीन करें, मेरा बाबूशाह के कमरे में मैं फकत वो चेन। मिराल प्लीज। उसके वापस सफाई सेशन शुरू करने से कबल उसने सख्ती से टोका। मिजान बेशक उसका अजीज अफजान भाई था, लेकिन इस वक्त उसका जिक्र कतई नहीं चाहता था। आपको मेरा यकीन है ना? नहीं है ना? होगा भी कैसे? मैं हूं ही पागल जल्दी, हमेशा बेवकूफियां करती रहती हूँ। एक तो मेरी समझ नहीं आती, आपके सामने आती मुझे क्या हो जाता है। सारी दुनिया जहां की हिमाकतें तभी करनी होती हैं। मैं उफ मिराल उफ। एक हाथ से फिसल रहे आंसू तो दूसरे से सरतार दुपट्टा संभालते हुए बैक वक्त खुद पर गुस्सा भी थी और रुहान से भी हो रही थी। मतलब ये इल्जाम खुद पर समझूं? बारा ने भवों को सुकेड़ा। नहीं तो बिल्कुल भी नहीं। वो मजीद बौखलाई। लेकिन आपका अंदाज तो बता रहा है कि आप मुझे इनडायरेक्टली दहशतनाक, हैबतनाक जैसा कुछ कहना चाह रही हैं। लहजे की संजीदगी बढ़ी थी। मैंने ऐसा कब कहा? आप क्यों खुद ही सब बकस कर रहे हैं? पहले ही मेरी समझ नहीं आ रही, सब गड़मड़ हो रहा है और आप भी हैं कि। वो उलझ उलझ सी गई थी। इसे इल्जाम ही कहते हैं।
اب کہ اس کی آواز مسکرائی تھی۔ میرال نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا۔ اس کے لبوں کی تلاش میں چلتی شریر مسکراہٹ کو دیکھ وہ نیم و لبوں سنگ ہونکوں کی طرح دیکھے گئی تو اب کے باران کے لیے کہکا ضبط کرنا مشکل ہو گیا تھا، اور دوسرے ہی لمحے کمرہ اس کے بھاری دلکش کہکے سے گونج رہا تھا۔ لیکن جلد بھاری کہکے سے ماحول پر چھایا غلبہ اس کے دھپ سے بیٹھ کر دونوں ہاتھوں میں چہرہ لے کر دھواں دھار انداز میں رونا شروع کرنے پر تھما تھا، اور اب حقیقتاً باران سا کے ہاتھ پیر پھولے تھے۔ میرال Miral, what are you doing? I didn't mean to hurt you. Please, Miral, I was just kidding. Miral. اس کے چہرے سے دونوں ہاتھ اٹھاتے اس نے ہولے سے جھٹکا دیا تو وہ آنسوں سے بھری گلابی آنکھیں کھول کر معصومیت سے اس کی پریشان آنکھوں میں دیکھے گئی۔ میں جانے انجانے میں لوگوں کا دل دکھا دیتی ہوں، اپنے لیے بے وجہ پریشان کر دیتی ہوں۔ یقین کریں میری حتی الامکان کوشش ہوتی ہے کہ میرے وجود سے کسی کو آزار نہ پہنچے، کوئی خواہ میری تکلیف میں نہ کھلے، لیکن ایسا ہو جاتا ہے۔ کم از کم آج کے دن میں آپ کو ہرٹ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ اس کے شانے پر دھرے ہاتھ پر حنائی ہاتھ رکھتی پست لہجے میں بولی تھی۔ آج کے دن مطلب آگے میں امید رکھوں؟ باران کی بھویں مشکوک انداز میں اوپر کو چھوٹ ہوئی تھی۔ نہیں، میں وقت پر قدر نہ کر کے پچھتاوے کا سودا نہیں کرنا چاہتی، اور آپ جب شہر شفٹ ہوں گے میں بھی آپ کے ساتھ شفٹ کر جاؤں گی۔ ہاں کچھ دن مشکل ہوگا، بٹ مزراب نے کہا ہے جب تک مجھے عادت نہیں ہوتی وہ آتی جاتی رہے گی، اور پھر ہم بھی تو آتے رہیں گے نا حویلی جب آپ فری ہوں گے، آئیں گے نا؟ وہ شاید ساری زندگی کی پلاننگ آن پیپر کر کے آئی تھی۔ باران پوری توجہ سے سنتا اس کے پہلو میں ذرا سا فاصلہ رکھ کے بیٹھ گیا۔ آئیں گے نا؟ اس نے تصدیق چاہی۔ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا، بلکہ میں آپ کو آبادی سے کوسوں دور اونچی پہاڑ کی چوٹی پر قلعہ بنا کر کسی ظالم دیو کی طرح قید کر لوں گا۔ انسانوں کی دنیا سے پھر آپ کا کوئی واسطہ نہیں ہوگا۔ وہ مسکراہٹ ضبط کر پوری سنجیدگی سے بولا تھا۔ جی ویسے ساری دنیا فرسٹ نائٹ اتنی ٹاکٹیو ہو جاتی ہیں، یا میں کسی ایکسیپشنل کیس سے ڈیل کر رہا ہوں؟ اس کے لبوں کی تراش میں اتری مسکراہٹ نے میرال کو بری طرح جھیم کر خود میں سمٹنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ انگلیاں چٹکھاتے ہوئے لب چباتی ہوئی میرال سا اپنی حماقتوں کا احتساب کر رہی تھی، جبکہ باران پیچھے بیڈ پر چت دراز ہوتا آنکھوں میں شوخیوں کا جہان آباد کے مقابل کو نگاہوں کی حدت سے پگھلا رہا تھا۔ میں ہماتن گوش ہوں، آپ جاری رکھ سکتی ہیں، ابھی تو پوری رات باقی ہے، کوئی بات ادھوری نہ رہ جائے۔ اس کے چہرے پر بکھرتے رنگ آنکھوں سے چراتا وہ اس کی دھڑکنوں کا انتشار لمحہ بلمحہ بڑھا رہا تھا۔ میں چینج کر کے فریش ہو جاتی ہوں۔ میرال کو نگاہوں سے فرار ہی آخری حل نظر آیا تھا۔ ایسے کیسے؟ پر بالکل غیر متوقع طور پر باران نے اپنا بھاری ہاتھ اس کے ہاتھوں پر رکھ کر اسے پتھر کا حسین مجسمہ بنایا۔ ابھی وہ اس کرم نوازی پر سانس نہیں کھینچ پائی تھی کہ اس کے ہولے سے جھٹکا دے کر اپنے مہکتے پہلو میں گرانے پر میرال کی منتشر دھڑکنیں گہرائیوں میں ڈوبی تھیں۔ ابھی کوئی بڑے بڑے اعترافات کر رہا تھا، خود سے پردگی، بیوی کی حیثیت سے، شوہر تسلیم کر کے، دلی آمادگی سے، وغیرہ وغیرہ، اور عملی میدان میں راہ فرار کر چور راستہ بھی ہموار ہو رہا ہے۔ عمل کو مانا جائے یا الفاظ کو؟ کوہنے کے بل اونچا ہو کر اس کے گلال چہرے کے قریب جھک کر شریر و معنی کے سرگوشی کرنے پر میرال حیا کی بار سے بھاری پلکیں گراتی انگلیوں کی کپ کپی چھپانے کے لیے بیڈ شیٹ کو سختی سے مٹھی میں جکڑ گئی تھی۔ بے شمار معجزے ہیں یوں تو خدا کے، ایک چہرہ پھولوں پر بھاری ہے بے حد، نئے نقش سے بھی اس کے خوبصورت ہیں، ایک نخرہ اثروں پر طاری ہے حد ہے۔ حیرت انگیز طور پر ہمیشہ کم آئیگی کے احساس سے جھکنے والی پلکوں پر حیا کا بوجھ، خوف سے سفید پڑتے نقوش میں حجاب امیز شفق کے رنگ، کانپتے لبوں پر حیا آلود اقرار دیکھ باران کے دل کا دھڑکنوں سے اختیار اٹھا تھا۔ اٹھتا بھی کیسے نہیں، نگاہوں میں گھر کرتا ہے دل ربا منظر ہی کچھ ایسا دل فریب تھا کہ باران کی آنکھوں میں فارفتگی کے ڈھیروں پکے رنگ خمارے بے خودی بن کر آن ٹھہرے تھے۔ وہ مانے جھجک کو جھٹکتا ہوا آگے کو جھک کر اس کے ڈھلک چکے ٹیکے کو سائڈ پر سرکاتا، ارک آلود سر جبین کو اپنے ہونٹوں کی حدت سے مہکاتا اس خود کو بے وقت سمجھنے والی لڑکی کو اپنی نگاہوں میں معتبر کر گیا تھا۔ قسم خدا کی یہ وارفتگی نہ تھی مجھ میں کسی کے عشق سلیقہ شعار سے پہلے۔ اس کی تیز کلون کی خوشبو کی نتنوں سے گھسنے پر پھر جبیں پر سبتے لمس سے گھبراتے ہوئے میرال تیزی سے ان جاغسل لمحوں سے فرار کی مہم سی کوشش کرنا چاہی، لیکن آج وہ ضبط کمال رکھنے والا شخص اس کمزور سی اپنی پرچھائی سے خوفزدہ لڑکی کے آگے ضبط کھو بیٹھا تھا۔ جب جوان دھڑکتے دلوں میں نرم گرم جذبات ہوں، درمیان جائز اور حسین تعلق ہو،
और मुकाबिल के पुरहिजाब रवैये में खुद सुपुर्दगी का अंदिया भी हो, फिर वो क्यों कर फासलों को इन हसीन लम्हों को ज़ायल करने का मौका देता। वो बेशक मजबूत कुव्वत इरादी का मालिक था, लेकिन उसकी बाहों में मोम की तरह पिघल रही लड़की उसके मजबूत कफल से मुकफ्फल दिल के दरोबाम को खोलकर तमतराक से अपनी दावेदारी जमाने वाली पहली और आखिरी लड़की थी। फिर उसका खुद से वादा था, जिस दिन मिराल खुद से एक कदम भी उसकी जानिब बढ़ाएगी, वो उसकी रूह से हर महरूमी, हर तुश्नगी को चुनकर उसे गुले गुलजार कर देगा। उसे अपनाने से कबल उसने कोई खुशनुमा लफ्जों के लंबे चौड़े वादे वहीद नहीं बांधे थे, लेकिन मीराल मुतमईन थी, क्योंकि वो उस शख्स की मजबूत कुव्वत इरादी के कई जलवे देख चुकी थी। जिंदगी शायद अब सहल हो जाएगी, या हो गई है। उसने जरा सा गर्दन उठाकर उस नींद की वादियों में उतरे शहजादे को देखा और फिर खुद ही शर्मगीन मुस्कुराहट संग निगाह झुका की। उसने हिमाकतें की थी, उस शख्स का दिल भी खूब दिखाया था, लेकिन उसने मुनाफकत नहीं की थी। जब वो दिल में नहीं था तो उसने नहीं कहा था। अब उसका दिलो दिमाग कोरे कागज की तरह खाली था तो उसने वही एतराफ किया था। जैसी शाही आन बान शान वाली शख्सियत उसकी थी और अपने कौलो फैल में जो मजबूती वो रखता था, بعید नहीं थी कि वो जल्द वो उसकी असीर हो जाती। अपनी शरीर सोच पर झड़झड़ी लेती उसने खुद को चपत लगाई जो जोर से लगने की वजह से उसके लबों से सिसकारी खारिज हुई थी। और सदमा तो उसे तब लगा जब मूंदी आंखों के साथ ही बारान ने उसके सर को सहलाया। क्या करती हो मिराल? शर्म से कटती हुई वो बड़बड़ाई। अपनी मलकियत को देखना गुनाह नहीं है, लेकिन एक सोते हुए बंदे की नींद डिस्टर्ब करना बुरी बात है। अभी सो जाएं, सुबह निहार लीजिएगा। कुमार आलूद भारी आवाज में कहते उसने हकीकतन मिराल को चिल्लू भर पानी का मोहताज कर दिया था। वो शर्म से पानी पानी होती उसी के बाजू में चेहरा छुपा गई थी। हौले से मुस्कुराते हुए बरान ने उसका सर सहलाया था। अब अगला सीन। कहते हैं ना, हर चीज का वक्त मुकर्रर है। जब तक वो वक्त नहीं आता, इंसान चाहे जितना एड़ी चोटी का जोर लगा ले, कुछ हासिल नहीं कर सकता। बसा औकात उस वक्त को आने में इतनी देर लग जाती है कि उस सितम के गर्दाब में फंसा शख्स निढाल होकर हर उम्मीद हार बैठता है। शिराज उस्मानी के मामले में भी यही हुआ था। देर हो गई थी, बहुत देर, लेकिन फिर भी देर आए दुरुस्त आए के मुस्ताक ना आने से आना बेहतर ठहरा था। ये वलीमे से 3 दिन बाद की बात है, जब इतनी बड़ी हरकत के बावजूद उस्मानी खानदान बिलखसूस दिलावर की मुस्तकिल खामोशी से पागल हो रहा अनवार हुसैन मजीद उस साइलेंट ट्रीटमेंट की ताब न लाता गुलिस्तान बहार में जानवरों के रिहायशी हिस्से में आग लगा गया था। इत्तेफाक से उस रोज हवेली की यंग जनरेशन भी वहीं फूलों वाले बाग में सैर के लिए आई हुई थी, जिसका शायद अनवार हुसैन को इल्म नहीं था। लिहाजा फौरी हरकत में आने की वजह से बचत हो गई। किसी भी जानवर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। अलबत्ता दवाइयों के जेर असर सो रहे शहंशाह को बचाने में दिलावर समेत 2-3 मुलाजिम के हाथ झुलस गए थे। उसके बाद जमीन पाताल एक करके उसने अनवार हुसैन को न सिर्फ निकाला था, बल्कि वहीं गुलिस्तान बहार में कड़ी धूप में चारों जानिब से 2-2 हाथ के फासले पर आग लगाकर उसके बीचों बीच नंगे बदन से उसे पूरा दिन बांध कर छोड़ दिया था। उसके शिद्दत पसंदाना अमल पर किसी की हिम्मत नहीं हुई थी उसे रोकने और समझाने की, क्योंकि सब जानते थे अपने अजीज जानवरों की जान को खतरे में देखकर वो किस जज्बाती धचके से गुजरा है, जिसके जवाब में वो एक झटके में अनवार हुसैन की जान भी ले लेता तो हैरत ना होती। लेकिन वो उसे उसी अजियत और तकलीफ से गुजारना चाहता था, उसी वहशत और दरिंदगी का मजा चखाना चाहता था जिसे उसके मासूम और बेजुबान दोस्त गुजरे थे। और अनवार हुसैन की चीख सुनने के लिए वो खुद वहां बेहिस बना बैठा था। उसके तैशो जुनून का आलम ऐसा था कि और तो और खुद मुकद्दस तक उसे समझाने की जुर्रत नहीं कर सकी थी। बिल आखिर इखलाक हुसैन को अपने बकिया तीनों भाइयों और पंच के 5 मुअज़्ज़ज़ अरकान के सामने वहीं आना पड़ा था। जिसे अपनी जान प्यारी नहीं है वो शौक से उसे खोलने के लिए आगे बढ़े। बुरा दिन धूप में रहने की वजह से निढाल होकर एक जानिब मुंह डाल चुके अनवार हुसैन को खोलने जैसे ही लोग कुछ आगे बढ़े, उसकी सर्द आवाज पर जहां के तहां डर कर रुक गए। जितनी उसने गलती की है उतनी तुम सजा उसे दे चुके हो, अब जान लेकर मानोगे क्या? इखलाक हुसैन तिलमिलाया था। जितना बड़ा उसका गुनाह है उसके लिए 7 जन्म भी ले तो सजा मुकम्मल नहीं कर पाएगा। शहंशाह की पीठ पर टांग चढ़ाकर हाथ में राइफल लिए बैठा वो आज किसी की सुनने वाला नहीं था। हाकिम सरकार, आप ही कुछ कहें। उसके हरधर्म और स्पार्ट अंदाज पर पंच के अराकीन की नजर एक जानिब खामोश खड़े दाजी की जानिब उठी। बहुत माजरत मोदिस हजरात, मगर आज मैं कुछ नहीं कहूंगा, क्योंकि उसकी जगह मैं होता तो मैं भी यही करता।
दाजी ने साफ हरी झंडी दिखाई तो पंच के अराकीन ढीले पड़ गए और इखलाक हुसैन हस्बे साबिको दस्तूर फूंफा करना शुरू हो गया। दिलावर के मरने वालने वाले खतरनाक अज़ाइम, दाजी की पहलू तही और मुश्किल से यहाँ तक आने के लिए रजामंद हुए पंच के अराकीन की खामोशी। इखलाक हुसैन बिल्कुल ही खब्तुल हवासी का शिकार हो गया था और फिर तैश के आलम में अंट शंट हाँकते हुए उसकी बेलुगाम जुबान ने उन संगीन जराइम का भी एतराफ़ कर लिया जिसकी पर्दा पोशी वो सालों से करता आ रहा था, जिसे दफन उसने बड़ी सफाई से बिना कोई सबूत छोड़े किया था। तुमने शराज और उसकी बीवी के साथ वो सब किया? दीजान जो भतीजे के इकबाल जुर्म को कुर्बो अजियत की बहर बेकरा में डूबती उभरती हुई सुन रही थी, लड़खड़ाते कदमों बाहर आई थी। हाँ मैंने किया। मैंने शराज के उन दोस्तों को माजरत उन दो आस्तीन के सांपों को भारी कीमत देकर खरीदा था। उस्मानी हवेली के सबसे लाडले सपूत को, हर एक शख्स के आंखों के तारे को सबकी नजरों से गिराने के लिए, उसे बदनाम गलियों की लत लगाने के लिए, ताजवर उस्मानी के गरूर को पाश पाश करने के लिए, उस्मानी खानदान की अजमत और रुतबे को मलिया मेट करने की। हा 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 हा। यके बाद दीगरे शिकस्त ने एक जानिब इखलाक हुसैन को पागल कर दिया था तो दूसरी जानिब उसके संगीन जराइम की लंबी फहरिस्त ने हाज़िन को पत्थर का कर दिया था। और दीजान वो बेचारी तो बेयकीनी की कैफियत में भतीजे को बहती आंखों से देखी जा रही थी। ये वही भतीजे थे जिनकी जान की अमान, जिनके सलामती और बेहतरी की दुआएं वो रब से भी मांगती थीं और सिफारिशें अपने मजाजी खुदा से भी करती थीं, और उन्होंने ही उनके खानदान को उजाड़ने की हर मुमकिन कोशिश की थी, बल्कि उनकी एक औलाद को उजाड़ दिया था। वो भी ऐसा उजाड़ा कि वो वापस बस नहीं सका, उभर नहीं सका, किसी के सामने निगाह नहीं उठा सका, हत्ता कि उसके बेगुनाह बच्चे तक रुल गए। और वो नौ मुस्लिम लड़की, वो भी उनकी जालमाना कार्रवाई की भेंट चढ़ गई। और जानती हैं फुप्पो सा, ये शरीफजादे की माँ, वो तो प्लान में थी ही नहीं, उनकी तो सरप्राइज एंट्री हो गई। बेचारी, मुझे इससे कोई बेर नहीं था, लेकिन वो अपने साथ ऐसी दर्द भरी दिल मौम कर देने वाली दास्तान रखती थी कि उसे पनाह देने के अवसर जब शहराज उस्मानी को माफ कर देते और आला जल्फी की बुलंद मिसाल कायम करने के लिए हवेली वाले से अपना लेते, और मैं अपना बना बनाया काम खराब नहीं कर सकता था, इसलिए बेचारी को अकारत में चटाख। बस बस कर दो इखलाक, खुदा की कहर से डरो, बस कर दो। दीजान का नहीफ हाथ पूरी कुव्वत से इखलाक हुसैन के चेहरे पर सब्त हुआ था। वो इस जानी अंदाज में कानों पर हाथ रखकर चीखी तो सब बुत बने लोग होश में आए। दाजी ने बढ़कर उन्हें संभालना चाहा, लेकिन वो पूरी कुव्वत से उनका बाजू झटकती इखलाक हुसैन का गिरेबान थामती चीखी थी। क्यों क्यों किया तुमने ऐसा? मैं पूछती हूँ क्यों? आखिर बिगाड़ा क्या है मैंने या मेरे बच्चों ने तुम्हारा? उनके हलक में खराश पड़ गए थे। नहीफ जिस्म सूखे पत्ते की तरह लरस रहा था। दीजान! 12 लोग सब बैक वक्त उन्हें पकड़ने दौड़े, लेकिन उन्होंने हाथ उठाने से सख्ती से रोक दिया था। कोई कोई भी नहीं आएगा बीच में। उनकी कैफियत समझते दाजी ने भी हाथ उठाकर रोक दिया था। हाँ बताओ इखलाक हुसैन, क्यों? वो वापस इखलाक हुसैन की जानिब मुतवज्जे हुई। वो इस वक्त कतई नरम खूब मुलायम लहजे में कलाम करने वाली दीजान के बिल्कुल बरक्स एक जख्म खाई हुई शेरनी बनी हुई थी। क्यों? आप मुझसे पूछ रही हैं भुप्पो साहब, जैसे आप तो जानते ही नहीं। इखलाक हुसैन के लबों की तराश में तंजिया काटदार मुस्कुराहट ठहरी थी। आपकी वजह से फुप्पो साहब, आपकी वजह से। जिस दिन ताजवर उस्मानी ने अपनी गद्दी मजबूत करने के लिए आपको तावान के बदले भारी कीमत में खरीदा। खबरदार, जो कोई बीच में नहीं बोलेगा। ऐसे रकीक अल्फाज पर दादी यकदम बिफरे थे कि दीजा ने सख्ती से हाथ उठाते जुमला कता किया। हाँ बोलो। वो वापस उसकी तरफ मुड़ी थी। आज वो जहर जहर अपने चाक जिगर में उतार लेना चाहती थी। अगर उम्र के इस हिस्से में उनकी किस्मत में इस अजियत से गुजरना ही लिखा था तो फिर यही सही। बहनें और बेटियां तो बाप भाई की इज्जत के लिए जान कुर्बान कर देती हैं। आप तवान ना हो सकी, बल्कि उनकी इसी इज्जत का सौदा करके इन ताजवर उस्मानी के साथ चली गई। आपने एक मर्तबा एक सेकंड के लिए नहीं सोचा अपने खानदान, अपने बाप भाई की इज्जत के बारे में। जानती हैं उस दिन से, उस घड़ी से दादा सा, बाबा सा और मैं और शायद हमारी 7 नस्लें इज्जत से इस इलाके में सर उठाकर जी नहीं पाई हैं, पाएंगी। लोग हमें इज्जतों के दलाल कहते हैं, अपनी बहन बेटियों की कीमत खाने वाला कहते हैं। अंदाजा भी है आपको जिल्लत और अहानत के एहसास का जो हम रोज सहते हैं। एक कमीन की निगाहों में भी अपने लिए तमस्कुर और तंज देखने की अजियत जानती हैं आप। उस अजियत से हम आपको और ताजवर उस्मानी को गुजारना चाहते थे, और मैं कामयाब भी हुआ। देखें शहराज उस्मानी की झुकी गर्दन को, उसके बिखरे कान जैसे घर को, बागी मुतनफर औलाद को जो उसे बाप तक मानने को तैयार नहीं है। सुकून मिलता है मुझे, सुकून। हा। जहर कन पे डंगा कहका लगाते हुए वाकई पागल लग रहा था।
وہ آج بھی اپنے آباء و اجداد کے کرتوت پر شرمندہ نہیں تھا، اپنی گھٹیا حرکتوں کے لیے شرمندہ نہیں تھا، بلکہ الٹا انہیں الزام دے رہا تھا کہ وہ اپنے باپ بھائی کی نام نہاد عزت و غیرت کے لیے توان کیوں نہیں ہوئی۔ انہیں الزام دیا جا رہا تھا، ان کے لیے سزا منتخب کر ان کی اولاد کی پوری زندگی تباہ کی گئی تھی، کیونکہ انہوں نے ذلت بھری زندگی پر عزت والی معتبر زندگی کو چنا۔ فقط اپنی جھوٹی انا و غیرت کے نام پر واقعی نفرت و انتقام ایسا پست جذبہ ہے جو انسان کی سوچنے سمجھنے صحیح غلط کی تفریق کرنے کی ساری صلاحیت سلب کر لیتا ہے۔ پیچھے کھڑے ہر شخص کا خون کھول رہا تھا، بس نہیں چل رہا تھا اخلاق حسین کے چیتھڑے اڑا دے، لیکن دی جان کی وجہ سے خاموش تھے، جو بے تاثر نگاہوں سے پاگلوں کی طرح کہکا لگا رہے اخلاق حسین کو دیکھ رہی تھیں۔ ان کی آنکھیں بالکل خشک تھیں، جیسے برسوں کی قحط سالی ہو وہاں۔ انہیں اپنا دل برف کی سیل معلوم ہو رہا تھا۔ پھر وہ پیچھے مڑی تھیں اور چلتی ہوئی داجی کے قریب آئیں جو ضبط کی انتہا پر کھڑے تھے۔ مجھے معاف کر دیجیے گا شہباز کے ابا، آپ روز اول سے صحیح تھے۔ کچھ لوگ واقعتاً نہیں بدلتے، نسلوں تک نہ بدلتے، لیکن میں نے اپنے خام خیالی کو اہمیت دی، آپ کی مانو محبت کا فائدہ اٹھایا، آپ کو اپنے وعدے کا پابند کیا۔ مجھے معاف کر دیں۔ وہ اندر تک ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں۔ نیک بخت، خدا را مجھے یوں بے وقت نہ کریں۔ وہ تڑپ گئے تھے، ان کا دل ان کے شکستہ انداز پر سینکڑوں ٹکڑوں میں بٹا تھا، پر دی جان نے نفی میں سر ہلاتے انہیں اپنی بات سننے کا اشارہ کیا۔ آج سے میں آپ کو اپنے وعدے کی زنجیر سے آزاد کرتی ہوں شہباز کے ابا۔ آج سے میرا ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی بھی تعلق نہیں، ایسا تعلق بھی نہیں میں کہ ان کے گناہوں پر تعصب کا اظہار کر سکوں، لعنت ملامت کر سکوں، کوئی بد دعا دے سکوں۔ آپ آزاد ہیں، آپ سب اپنے معاملے میں آزاد ہیں۔ درد سے پھٹتے دل کے ساتھ آخری الفاظ ادا کرتے ہوئے مکمل پشت موڑ کر کھڑی ہو گئی تھیں۔ دلاور کی گردن میں گرد ابھر کر معدوم ہوئی تھی، ساتھ شدت اشتعال سے تنی قوی انگلیوں کی گرفت رافل پر سخت ہوئی تھی۔ خون آشام آنکھوں سے اخلاق حسین کے سینے کا نشانہ لیا تھا، اور قبل اس کے کہ اس کا سینہ چھل نہیں کرتا، دی جان کو لڑکھڑاتا دیکھ سب کی چیخ نکلی تھی۔ دی جان! رائفل پھینکتا ہوا دیوانہ وار ان کی طرف دوڑا تھا۔ داجی اور باران نے بروقت حرکت میں آتے انہیں تھاما تھا، لیکن ان کا ناتواں وجود ان کے ہاتھوں میں جھول گیا تھا۔ سب فوراً انہیں لے کر کاٹیج کے اندر بھاگے تھے، دوسری طرف ڈاکٹر کو اٹھا کر لانے کے لیے جسے جو گاڑی ملی وہی نکال کر بھاگے تھے۔ اب اگلا سین۔ داجی بیڈ پر دی جان کے سرہانے یوں بے چینی سے چکر کاٹ رہے تھے جیسے سرمایہ حیات انگلیوں کے پوروں سے پھسل رہا ہو، جیسے پیر کے ناخنوں سے روح کھینچی جا رہی ہو۔ کچھ ایسا ہی حال ایک تسلسل سے پیچھے دیوار پر سر مار رہے دلاور کا تھا۔ وہ یوں بے دم ہو رہا تھا جیسے بھی چھوٹے بچے کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو دے گا، جبکہ مقدس ان کی نبض چیک کر رہی تھی جو بے حد مزہم تل رہی تھی۔ اسی نے تسلی کروائی تھی کہ گرمی اور ذہن کو دھچکا لگنے کی وجہ سے ان کا بی پی شوٹ ہوا ہے۔ باران، باران، میں کہتا ہوں گاڑی نکالو، نیک بخت آنکھیں نہیں کھول رہی۔ آنکھیں کیوں نہیں کھول رہی ہیں یہ؟ وہ حوادث کی کیفیت میں ایک مرتبہ بھیڑ دھاڑے تھے۔ داجی ڈاکٹر آ رہے ہیں یہیں، ہم لے کر جائیں گے تو وقت زیادہ لگے گا، راستہ خراب ہے۔ تو پھر کہاں مر گیا ہے یہ ڈاکٹر؟ شہباز کے ابا؟ جی حاجرہ۔ دی جان کی نہیں پکار پر صدیوں سے اس پکار کے لیے ترس رہے مشتاق کی دیوانہ وار ان کے سرہانے پہنچے تھے۔ آپ ٹھیک ہیں نا حاجرہ؟ ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے وہ تڑپ لیے پوچھ رہے تھے، جیسے ان کی اگلی سانس کا انحصار ان کے جواب پر ہو۔ میں ٹھیک ہوں۔ انہوں نے بامشکل پلکوں کو جنبش دیتے ہوئے واہ کیا تھا۔ آپ نے ڈرا دیا تھا نیک بخت، آپ جانتی ہیں میں آپ کے ماتھے پر شکن دیکھتی ہوں تو میرا پورا دن خراب جاتا ہے، اور آپ ہیں کہ مجھے پریشان کرتی رہتی ہیں اپنی لاپرواہیوں سے۔ وہ بگڑے تھے، ان کے باراؤ چہرے پر بکھری اذیت، سرخ ڈوروں سے مزین آنکھوں میں اتری نمی، لہجے کی بے ربطگی، ان کے گزرے چند لمحوں میں چھو آئے خوف و دہشت کی انتہا کا غماز تھے۔ آپ کچھ سنبھل جائیں شہباز کے ابا، پوتوں کے فرض سے سبق دوش ہو چکے ہیں آپ۔ انہوں نے فرش پر پریشان کھڑے چہروں کو دیکھتے شدت جذبات کے اظہار پر ٹوکا تھا، جس پر داجی نے پلٹ کر ترچھی نگاہ سب پر ڈالی تو سارے وہاں سے یہ جا وہ جا ہو گئے۔ بس دلاور دانت پر دانت جما کر دونوں بازو سینے پر باندھے کھڑا تھا، نہ جانے اس کی سرد خون جھلکاتی آنکھوں کے پار کون سا طوفان برپا تھا۔ تمہیں سرکاری مہر لگا کر کہنا پڑے گا، داجی نے گھورا۔ میں دی جان کے پاس سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ وہ بھینچے لہجے میں دو ٹوک ہوا۔ تمہاری تو… آپ ادھر آئیں، آپ کے زخم پر مرہم لگانا ہے۔ مقدس نے اس کا بازو تھاما۔ میں ٹھیک ہوں پگلے، جاؤ بچی کے ساتھ مرہم لگا لو۔ دی جان کے اشارے پر توہن اور کرہن سائیڈ روم کی طرف بڑھا تھا۔
آپ ٹھیک ہے نا نیک بخت؟ ان کے بےکل دل کو قرار نہیں آ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں شہباز کے ابا، اور واقعی ایک حاکم سرکار کو عمر کے اس حصے میں ایسی معمولی باتوں پر پریشان ہونا زیب نہیں دیتا۔ پھیکی مسکراہٹ سنگ ٹوکتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ داجی نے بڑھ کر سہارا دیتے ان کے پیچھے تکیہ لگایا تھا۔ محبت کے اپنے اصول ہوتے ہیں نیک بخت، وہ اپنے دام میں آئے انسان کو سر تا پا بدل دیتی ہے، لیکن وہ بذات خود کبھی نہیں بدلتی۔ اس پر رت، موسم، عمر جیسے عوامل اثر انداز نہیں ہوتے۔ 17 کی عمر میں سلطنت دل کا فاتح قرار پانے والا شخص اسی آب و تاب سے 70 کی عمر میں بھی اس تخت کا تاجور ہوتا ہے۔ دل کی سلطنت کے سلطان نہیں بدلا کرتے۔ ان کے ہاتھ کو دونوں مضبوط ہاتھوں میں تھامے وہ جس لگاوٹ سے اظہار بے بسی کر رہے تھے، دی جان کو اپنے کچھ ساتھ پہلے ادھیڑے زخم بھرتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ وہ جذبہ عقیدت سے مغلوب ہو کر اپنی پیشانی ان کے ہاتھ پر ٹکا گئی تھی۔ بے شک اچھا ہمسفر خدا کی بہترین نعمت میں سے ایک ہے، اور وہ بلا شبہ ایک قابل رشک ہمسفر سے نوازی گئی تھی، جو عمر کے اس مقام پر بھی ان کے آبگینے کی طرح حفاظت کر رہے تھے۔ اب اگلا سین۔ پنچ کے اراکین ہنوز باہر منتظر تھے، البتہ اخلاق حسین موقع غنیمت جان کر اپنے تینوں بھائیوں کے ساتھ اپنی شدید غصے کی لپیٹ میں آ کر کی گئی حماقتوں پر ماتم کرنا 9-2-11 ہو گیا تھا۔ حاکم سرکار، آپ جو بھی فیصلہ لیں گے پنچ اس میں آپ کا حامی ہوگا۔ اس مرتبہ اخلاق حسین نے ہر حد پار کر دی ہے۔ سرپنچ صاحب تعصب سے بولے تو باقی لوگوں نے ان کی حمایت میں اس بات میں سر کو جنبش دی۔ ان کے لیے بھی اخلاق حسین کا اقبال جرم کسی صدمے سے کم نہیں تھا۔ میں آپ لوگوں کی حمایت کو سراہتا ہوں، لیکن اب فیصلہ میں نہیں کوئی اور لے گا۔ کوئی اور؟ لیکن کون؟ سب نے حیرانگی سے ایک دوسرے کو دیکھا، جبکہ دادی چلتے ہوئے ایک طرف مترا کے ساتھ لگے کھڑے دلاور کی طرف بڑھے، جس کے اندر کے آتش فشاں لاوے کو پھٹنے اور اخلاق حسین کے پورے خاندان کا نام و نشان مٹانے سے مقدس نے بڑی مشقت سے باز رکھا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی دلاور تیش و جنون میں قانون کو ہاتھ میں لے۔ ہم تاجور عثمانی اپنے پورے ہوش و حواس میں اپنے پودے کو اس گدی کی بھاگ دوڑ سونپ رہے ہیں۔ آج سے اس علاقے کے لیے، اس قبیلے کے لیے یہ جو فیصلہ لے گا وہی حرف آخر ہوگا۔ آج سے دلاور عثمانی اس قبیلے کا سردار اور علاقے کا حاکم سرکار ہے، اور ہمیں پورا یقین ہے یہ ہم سے بھی بہتر انداز میں یہ سب سنبھالیں گے اور ہمارے علاقے میں امن و امان کی فضا بنائے رکھیں گے۔ اپنے عرصہ پہلے لے چکے فیصلوں کو عملی جامہ پہناتے ہوئے داجی نے اپنے شانے سے اجرک اتار کر اس کے شانے پر ڈالا تھا، جو ان کے فیصلے پر ہونکوں کی طرح انہیں دیکھا جا رہا تھا۔ توقف سے جب بات سب کی سمجھ آئی تو زبردست تالیوں کی گونج نے داجی کے فیصلے کا خیر مقدم کیا، جس پر دلاور یقینوں پہ یقینی منڈھار سے باہر نکلا تھا۔ شہباز کے ابا! فوری کوشش کے تحت اس نے کچھ کہنا چاہا، لیکن وہ پنچ کے اراکین کی طرف بڑھ گئے۔ اب اگلا سین۔ حویلی تک خبر پہنچتے ہی حسب سابق ناظمہ بیگم نندوں کے ساتھ مل کر طوفان لے آئی تھیں۔ داجی کے فیصلے نے حقیقتاً ان کا دماغ ہلا دیا تھا۔ انہیں دی جان کی طبیعت تک کا خیال نہیں رہا۔ بابا صاحب، آپ میرے بیٹے کے ساتھ حق تلفی نہیں کر سکتے۔ باران اس خاندان کا بڑا بیٹا ہے، یہ اس کا حق ہے۔ وہ بے خوفی سے دوبدو داجی کے مقابل تھیں۔ گدی اپنا وارث خود ڈھونڈتی ہے، گدی کا وارث چراغ دے کر نہیں ڈھونڈا جاتا، اور انصاف و ناانصافی کا پاٹ کم از کم آپ ہمیں نہیں پڑھائیں بڑی بہو۔ بہتر ہوگا اگر آپ ہمارے فیصلے کو دل سے نہ صحیح دنیا دکھاوے کے لیے ہی سراہیں۔ داجی کے لہجے میں قطعیت تھی۔ کیا کمی ہے میرے بیٹے میں بابا صاحب جو وہ نہیں بن سکتا سردار؟ ناظمہ عثمانی آج آریا پار کرنا چاہ رہی تھیں۔ اول تو ہم کسی کو جواب دے نہیں۔ داجی نے ایک طویل سانس اندر کھینچتے ہوئے اشتعال کو اندر اتارا۔ لیکن آپ کے دل میں گری پھانس کو نکالنے کے لیے ہم بتا دیتے ہیں، ہمارے کسی بچے میں کوئی کمی نہیں ہے، سب لائق فائق ذہانت و لیاقت میں یکتا ہیں، لیکن گدی سنبھالنے کے لیے فقط ذہین و سمجھدار ہونا کافی نہیں ہوتا، دگنا ضد و بغاوت سے باغیوں کو کچل کر فیصلوں کی بلند فصیلوں تلے انہیں دفنانے کی جرت بھی رکھنی پڑتی ہے، اپنوں کی بھلائی کے لیے بے حس بے رحم جابر بھی ہونا پڑتا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کی؟ داجی کے دبے لہجے سے اٹھتی حویلی کے ایوانوں کی چھوٹی ہوئی چنگاریوں سے سب خائب جہاں تھے وہاں دبک گئے تھے۔ وہ عورتوں پر آواز بلند کرنے کے قائل نہیں تھے، پر بدتمیزی اور بیجا مداخلت بھی برداشت کرنا ان کے سرشت میں نہیں تھا۔ باران کو بلا کر لاؤ۔ چونکا سب اوپر تیجان کے ساتھ اور بحث اسٹڈی میں چل رہی تھی۔ داجی کے کہنے پر سمرا عثمانی دوڑی تھیں۔ واپسی پہ باران سمیت پوری پلٹن ساتھ تھی۔ باران،
तुम्हें दिलावर को सरदारी सौंपने पर कोई एतराज है? अंदर की सर्द फिजा से भी वो मानूस भी नहीं हुआ था कि दादी के सवाल पर लम्हे भर को गड़बड़ाया, फिर संभल कर एक नजर माँ पर डालता गोया हुआ। बिल्कुल भी नहीं दादी, बल्कि मुझे लगता है दिलावर से बेहतर शायद ही कोई उम्मीदवार होगा आपकी लेगेसी के लिए। वो इलाके को, यहाँ के लोगों और उनके हालात को बेहतर जानता है और उन्हें टैकल करने का भी उसे खूब तजर्बा है। मैं आपके फैसले को सराहता हूँ। वो बिला झिझक मुस्तहकम लहजे में बोला था और यहीं नाज़मा उस्मानी भुरभुरी रेत की तरह बैठती चली गई थी। हासदीन के लिए बेहतरीन सजा यही है कि उन्हें ताहयात उन्हीं की हसरतों के बुलंद किलों में हसद के कफस ज़दा फिजा में कैद छोड़ दिया जाए। और किसी को कोई एतराज? दादी ने सख्त नजर हर एक से गुजारी, जवाब निर्धारित था। कोई मुझसे भी पूछेगा मुझे अजीम तोहफा चाहिए भी या नहीं? वो तनतनाता हुआ दादी के मुकाबिल आया था। तुम्हारे चाहने या न चाहने से हमारे फैसले की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अटल अंदाज में उन्होंने उसकी मर्जी को बेमायनी करार दिया था। दादी, आवाज नीचे। सरदारों को बुलंद आवाज ही बावजन अल्फाज जेब देते हैं। बहुत कुछ सीखना है तुम्हें। ज्यादा वक्त मेरे साथ गुजारा करो। उसका शाना थपथपाते वो अपने ही हाँक रहे थे। मुझे नहीं चाहिए आपकी सरदारी। मुबारक हो आपको ये अजमत। मुझे माफी दें आप। वो मुश्किल सा होकर मुड़ा था। क्यों डर गए? तुम्हारी दी जान तो कहती है कि तुम मेरा परतू हो, बुलंद हिम्मत, बुलंद हौसले और इरादों के पक्के हो, और पहले ही कदम पर डगमगा गए। कितना अफसोस होगा नेक वक्त को अपने बाफखर पोते की बुज़दिली जानकर। इस्ताज़ा उड़ाते उन्होंने उसके जवान खोलते खून को उबाला था। डरे मेरे दादा, मैं नहीं डरता किसी से, लेकिन मैं घराक भी। उन्होंने उकसाया था और वो भड़क गया था। बहुत खूब, साबित करो फिर। जल्दी तुम्हारी पंचायत में 10 बरदारी होगी। तैयार रहना, मैं दिन और वक्त बता दूंगा। उसका शाना थपथपाते वो बड़ी आसानी से शीशे में उतार कर चल दिए थे। जब तक बात दिलावर के दिमाग तक पहुंची वो जा चुके थे। पीछे खोल रहा वो और हंसी जब्त कर रही बाकी पलटन थी। अब अगला सीन। सारी बिखरी चीजें रफ्ता रफ्ता अपने मदार पर वापस आ रही थी और उस सुबह वर्दा की वापसी की खबर मिलते ही शिराज उस्मानी दाजी के हमरा हाजी हकीम के घर पहुंचे थे और अब सब हाजी हकीम के ड्राइंग रूम में मौजूद थे। फिर दाजी के इशारे पे वो लोग बाहर निकल गए। अब बस वहां वो तीनों ही मौजूद थे। शिराज उस्मानी ने निकाह उठाकर अपने दोनों बच्चों को देखा था। यूं तो दिलावर ने भी कुछ नक्श माँ से चुराए थे, लेकिन वर्दा बनी बनाई समिया थी। वही आंखें, वही चेहरा, वही हुस्न नजाकत। बस उसकी आंखों में समिया जैसी मुलायमत नहीं थी जो उन्हीं की बुज़दिली की मरहूने मिन्नत थी। उनका दिल एक मर्तबा फिर नेदामत और पछतावों की गहराइयों में डूबने को था कि उन्होंने सर झटकते गला खनकारा। मैं जानता हूँ मैं रिश्तों की बेशबहा दौलत से नवाजा गया हूँ, लेकिन खुशउस्लूबी से मैंने एक रिश्ता भी नहीं निभाया। ना मैं अच्छा बेटा बन सका, ना बाप और ना शौहर। मैं जानता हूं मैं आइंदा भी कोई आइडियल बाप नहीं बन पाऊंगा आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोगों को वो पिदराना शफकत देने की कोशिश करूंगा। और अगर जो हम कहें हमें अब इसकी जरूरत नहीं तो? दिलावर के स्पॉट सवाल पर शिराज उस्मानी का चेहरा तारीख हुआ था। वर्दा ने निगाह उठाकर कुछ दूर खड़े वजूद को देखा। ये उसका माज आया था, उसका हम मिजाज, जिससे उसकी माँ को बेपनाह मोहब्बत थी, जिसके लिए उसकी माँ आखिरी सांस तक तड़पी थी। फिर भी मैं एक मौका चाहूंगा। टूटी हिम्मत को मुतजमा करते वो दिक्कत से मुस्कुराए थे। फिर कमरे में कुछ साल तक दबीस कसाफत ज़दा खामोशी रूह में उतरती रही थी। मैं जानता हूं जितनी भी मेरी बेगुनाही साबित हो जाए, मेरा समिया और तुम लोगों के मामले में बढ़ती गई कोताहियों की कोई सफाई, कोई मदावा नहीं है। मैं मुजरिम हूं और यही सच है। हौले हौले से अपनी हथेली पर ज़रब लगाते जज्बात को अतदाल पर लाने के लिए तवक्कुफ लिया। समिया मेरी जिंदगी में आने वाली पहली औरत थी और मेरी पहली मोहब्बत भी, लेकिन मैं उनकी कदर, उनकी हिफाजत ना कर सका। कभी मेरी बुज़दिली ने उन्हें मुझसे छीन लिया तो कभी वक्त की बेहिसी ने, जिसका खमियाजा सबसे ज्यादा आप दोनों ने भुगता है। आप लोग समिया के बदन से जन्मे हो। अगर आप लोग मुझे खुद को अपना बाप कहलवाने का मौका दोगे तो शायद मेरे दिल का कुछ बोझ कम हो जाए, जिसके लिए गुनाहगार बाप आखिरी सांस तक एहसानमंद रहेगा। नदामत के आंसू से उनका लहजा भीग गया तो दोनों ने बेचैन होते निगाह उनके शिकस्ता चेहरे की जानिब उठाई और फिर एक दूसरे को देखा। वो दोनों उस अजीम औरत का टूट हिस्सा थे जो सारों कुर्बानी की मूरत थी, सब्रो इस्तकामत की मिसाल थी।
پھر وہ دونوں اپنے رگوں میں دوڑتے خون کی تاثیر سے کیسے منحرف ہو جاتے۔ اعلیٰ ظرفی اور نرم دلی تو انہیں اپنی ماں سے وراثت میں ملی تھی۔ وہ دونوں خاموش تھے اور ان دونوں کی خاموشی اس جھکے سر و کندھے کے ساتھ زمانے کے ستائے شخص کا ضمیر کی عدالت سے رہائی کا عندیہ تھا۔ دل میں بیٹھ پال کر وہ کرتے بھی کیا؟ زندگی کے وہ تکلیف دہ باب تو وہ کاٹ آئے تھے، اور کون سا یہ شخص بھی سکون میں تھا۔ خوش رہو میرے بچوں۔ آنکھوں میں خوشی کے آنسو لیے اٹھ کر شہراز عثمانی نے دونوں کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ دل تو سینے سے لگا کر برسوں کی مسافت کم کرنے کو مچلا تھا، لیکن کچھ فاصلے قدموں سے نہیں، دلوں سے دور ہوتے ہیں۔ شہراز عثمانی کی پرجوش آواز سن کر باہر ہی کھڑے سارے خوشگواریت سے مسکراتے ہوئے اندر آئے تھے۔ اندر کا ہلکا پھلکا ماحول کشیدگیوں کے بادل کے چھٹ جانے کے بعد کا اجلا اجلا منظر پیش کر رہا تھا۔ داجی نے بڑھ کر آج برسوں بعد بیٹے کو گلے لگایا تھا، جس کے لبوں پر اتنے سالوں میں پہلی بار سچی روشن مسکراہٹ کھلی تھی۔ تو پھر ہم کب آئیں اپنی بیٹی کو لے جانے؟ وردہ کو دیکھتی داجی نے خوشگواریت سے پوچھا۔ میں آپ لوگوں کی حویلی نہیں جاؤں گی۔ کیا؟ لیکن کیوں؟ کیا آپ نے مجھے معاف نہیں کیا؟ شہراز عثمانی کی مسکراہٹ پریشانی میں بدلی۔ جواباً وردہ نے نفی میں سر ہلایا۔ میں وہاں پر ایڈجسٹ نہیں کر پاؤں گی۔ آلسو میرا ویزا ایکسپائر ہونے سے پہلے مجھے سب وائنڈ اپ کرنے کے لیے واپس جانا ہے۔ اینڈ اس نے بات ادھورا چھوڑتے بدر کو دیکھا، جیسے آگے اسے بات مکمل کرنے کا اشارہ دے رہی ہو۔ بدر اشارہ سمجھ کر بھی چپ رہا تھا۔ لیکن تب تک کے لیے تو آپ چل سکتی ہیں نا؟ نہیں، تب تک کے لیے میں یہیں رہوں گی، وہ ضدی انداز میں کہتی دھپ دھپ کرتی ہوئی باہر نکل گئی تھی۔ ایسے کیسے؟ آپ لوگوں کو زحمت ہوگی، داجی نے زور دینا چاہا۔ زحمت کیسی؟ وردہ ہماری اپنی بچی ہے، حاجی حکیم مسکرائے تھے۔ اور پھر وردہ کا یہ اپنا گھر ہے۔ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا، وردہ بدر کے نکاح میں ہے۔ سمیہ کی خواہش تھی کہ میں وردہ کی شادی کسی دیندار گھرانے میں کروں، کسی دین سے قرب رکھنے والے شخص کے ہاتھ میں وردہ کا ہاتھ دوں، اور مجھے اس کے لیے ڈاکٹر بدر سے بہتر کوئی نظر نہیں آیا۔ لہٰذا یہاں آنے سے قبل میں نے حاجی حکیم سے مشورہ کر کے ان دونوں کا آپس میں نکاح کر دیا تھا۔ مختصر الفاظ میں پہلے بھی یہ سب فاطمہ بی داجی اور دیگر کے علم میں لا چکی تھیں، لیکن آج بات کھلی تو انہیں واپس بات کو واضح کرنا ضروری لگا۔ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم احترام کرتے ہیں سمیہ بیٹی کی خواہش کا، اور بدر بیٹا ہر اعتبار سے ہماری پوتی کے قابل ہیں۔ یہ کام آپ نہ کرتے تو شاید ہم کرتے، پر بچی ابھی کے لیے تو حویلی چل سکتی ہے نا؟ داجی بضد تھے۔ آپ لوگ کچھ وقت دیں انہیں، میں بات کروں گا، بدر اتنے عرصے میں پہلی بار بولا تھا۔ اچھا، کیا بات کریں گے بھائی، ہمیں بھی بتائیں، مقدس فوراً شریر انداز میں اس کے شانے پر جھکی۔ ابھی بتا دوں، بدر نے گھوری ڈالی تو وہ ہنسی دباتی باہر نکل گئی تھی۔ اب اگلا سین۔ ڈرائنگ روم میں سب کو خوشگپیوں میں مصروف چھوڑ کے وہ باہر نکلا تھا۔ پھر اس کے قدم نہ جانے کس دیکھی زور آور کوشش سے کھینچتے ہوئے وردہ کے زیر استعمال کمرے کے اندر داخل ہو گئے تھے۔ وہ بیڈ پر سر جھکائے بیٹھی تھی۔ گود میں ایک فوٹو فریم تھا جسے وہ یوں حسرت سے دیکھ رہی تھی گویا پوری کائنات اس میں سمٹی ہو۔ نہ جانے کون سے جذبات و احساسات نے اس لمحے اس کے اعصاب کو جکڑا تھا، جو وہ بے آواز قدم اٹھاتا ہوا عین اس کے مقابل جا پہنچا، تاہم لب نہ ہل سکے، جیسے مفلوج ہو گئے ہوں۔ اس لمحے دھڑکنیں یوں ڈوب کر ابھر رہی تھیں، رگوں میں دوڑتے خون کا درجہ حرارت یوں گر رہا تھا کہ وہ ناگفتہ کیفیت سے نبرداز ماں سانس تک نہیں لے پا رہا تھا۔ تمام تر ہمت جمع کر وہ منجمد قدموں کو گھسیٹ کر واپس کرنا چاہتا تھا کہ وردہ کی بھیگی آواز نے اسے پتھر کا بنا دیا۔ یہ ہماری موم ہے، ان کی یہی ایک تصویر ہے میرے پاس۔ مس فاطمہ بتاتی ہیں کہ انہیں فوٹو لینا پسند نہیں تھا، کیونکہ اسلام میں بلا وجہ تصویریں صحیح نہیں ہیں۔ حسرت سے تصویر پر انگلیاں پھیرتے اس کی آواز مسکرائی تھی، اور دلاور کو لگا اس کا کلیجہ پھٹ جائے گا اگر مزید ایک سیکنڈ وہ کھڑا رہا تو۔ اپنے اندر بلک رہے بچے کی آہو بقا کی تاب نہ لاتا وہ سیدھا دیوار کی طرح ڈھہ جائے گا۔ وہ لڑکھڑاتا بے جان جسم کے ساتھ بیڈ پر وردہ کے برابر بیٹھا تھا۔ اب تک یہ فریم صرف میری ملکیت تھی، لیکن اب آپ بھی اس کے حقدار ہیں۔ اس نے بھاری دل کے ساتھ تصویر دلاور کی جانب بڑھائی، لیکن اس کے ہاتھوں میں جان کہاں تھی جو تھامتا اور خود کو جنم دینے والی عظیم عورت کو دیکھتا۔ اس کی انگلیاں باضابطہ کانپ رہی تھیں، پورا بدن زلزلے کی جھٹکوں کی زد میں پسینے سے شرابور تھا۔ اس نے بڑی بے بسی سے دھندلی آنکھوں سے اپنی بے جان انگلیوں کو دیکھا تھا۔ اس نے پوری دنیا دیکھی تھی سوائے اس دنیا میں لانے والی ہستی کے، اور اب اتنے سالوں بعد بھی اس کا اعصاب اس کے ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ قسمت بھی کبھی کیسا بھدا مذاق کرتی ہے نا۔
उसे अपनी गैर हालत पर गुस्से के साथ हंसी आई थी। वरदा ने तस्वीर साइड पर रखते हुए हौले से उसके सर्द हाथ पर अपना हाथ रखा तो उसने कुर्ब में डूबी निगाह अपनी माँ जाई की जानिब उठाई। कितनी अजनबियत थी उनके दरमियान, सदियों का फासला। वो भीगी आंखों से मुस्कुराई तो दिलावर को अपने अंदर एतदाल आता हुआ महसूस हुआ। कुछ तवक्कुफ से हाथ उठाकर वो झुकी और साइड ड्रॉअर से 2-3 डायरियां निकाल लाई। मॉम को डायरी लिखने का बहुत शौक था, लेकिन जानते हैं उन डायरियों में कौन है? उसने जवाबी सवाल के लिए तवक्कुफ लिया, फिर खुद आहिस्तगी से बोली, आप। वो चौंका नहीं था, वो चौंकने की हालत में था ही नहीं। इन दोनों डायरियों में मॉम और आपके वो सारे लम्हे कैद हैं जो आपने साथ बिताए हैं। इस दोपहर 3:15 एच सेकंड से लेकर जब मॉम को डॉक्टर ने आपकी गुड न्यूज़ दी थी, जब मॉम ने पहली बार आपको अपने वजूद में महसूस किया था, उस आखिरी रात 8 बजे के 17 मिनट तक का हर पल, अहम पल इस डायरी में हर्फों सतूर की शक्ल में जिंदा है। रंज में लिपटे लफ्जों से उसके दिल पर ज़रब लगाते उसने डायरी उसके हाथों में थमाई थी। मौजूदाती तौर पर उसकी दगाबाज उंगलियों ने थाम भी लिया था। साथ किसी अफाकी कुव्वत ने उसकी उंगलियों को जकड़ के अवराक उलटना शुरू किए। पहले ही पेज पर खूबसूरत मोती जैसे हर्फ में दर्ज था, वेयर द जर्नी ऑफ लाइफ बिगन्स। नीचे खूबसूरत अंदाज में एस लेटर को घुमाकर साइन किया गया था। उसने झलक पड़ने को बेताब जलती आंखों का बरहम रखने के लिए डायरी बंद करना चाही, पर वर्दा की आवाज ने ऐसा होने नहीं दिया। पेज नंबर 4, 6th लाइन पर मॉम को डॉक्टर ने गुड न्यूज दी थी। उसका कहना था कि उसकी उंगलियां कुछ छठी लाइन के महकते लफ्जों पर जा ठहरी थी। पेज नंबर 12, 9th लाइन पर मॉम डरी हुई हैं, परेशान हैं, बेइंतहा खौफजदा हैं, क्योंकि डॉक्टर ने कहा है कि उनकी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस हैं और वो अपनी जिंदगी की किरण को खोने के खौफ से रो रही हैं। अब उसकी उंगलियां अपने तई हरकत करती उस सफ़े पर थीं। पेज नंबर 15 पर मॉम को दोबारा चेकअप के लिए जाना है, फिर ये डॉक्टर फाइनल जवाब देगा। वो डरी हुई हैं और सारी रात उन्होंने मुसल्ले पर नफाफिल अदा करते हुए गुजारी है, और 16 पर एक्साइटेड हैं क्योंकि डॉक्टर ने उन्हें ग्रीन सिग्नल दे दिया है। वो कह रही थी और वो दीवानावार उन अवराक पर उन सतूर पर पहुंचकर बेताबाना उन लम्हों को पूरों से छू रहा था। पेज नंबर 104, मॉम ने पहली मर्तबा आपकी हार्ट बीट सुनी। पेज नंबर 207, मॉम कल अस्पताल जाने वाली हैं। पेज नंबर 208, आप मॉम की गोद में हैं, आपने उनकी उंगली थामी है। पेज नंबर 367, आज आपने पहली मर्तबा मॉम को माँ कहा है एंड शी इज़ वेरी एक्साइटेड। पेज नंबर 453, आपने चलना सीख लिया है 9 महीने में ही। सेकंड डायरी, पेज नंबर 404, आप रो रहे हैं बाबा के लिए और वो जा चुके हैं। मॉम ने उन्हें नाराज कर दिया है, उनके फैसले के खिलाफ खड़ी होकर उन्हें अपने वादे का पाबंद करके। पेज नंबर 409, आपने आज फिर बाबा के लिए जिद की, खाना नहीं खाया, गुस्से में अपने सारे खिलौने भी छत से नीचे फेंक दिए। आपका गुस्सा बहुत तेज है, बाबा और मॉम पर बिल्कुल नहीं गए आप, बट गुस्सा करते हुए बहुत प्यारे लगते हैं, और सोते हुए आपकी छोटी सी पेशानी पर जमने वाले 3 बल आपको और ज्यादा मासूम बना देते हैं कि उनका बस नहीं चलता वो आपको दिल की गहराइयों में छुपा लें दुनिया से। उसका पूरा वजूद हिस्से समातु बसारियत बना मकान के अंदाज में काम कर रहा था। अचानक वर्दा के रुक जाने पर उसने बेजान होते हुए अवराक पलटाए, खाली थे। उसने वापस पूरी डायरी एक एक करके अवराक को उल्टा पुल्टा, पर आगे के बिल्कुल खाली सफात उसका मुंह चुरा रहे थे। उसने यही हरकत पागलों की तरह कई मर्तबा दोहराई। ना मिलने पर वो किसी अस्थमा के पेशेंट की तरह तड़पते लगा जिसे इनहेलर न मिल रहा हो। 8:17, आखिरी सफ़े पर वक्त और साथ दर्ज तारीख देख यकायक वो थम गया था, जैसे फटते हुए आतिशफशा के ऊपर किसी ने भारी पत्थर डालकर मुंह बंद कर दिया हो, जैसे हर चीज को निगलने के लिए बुलंदियों तक उड़ाती हुई लहर को जादू से बर्फ बना दिया गया। वो वैसे ही एकदम से उसके मुतहरिक वजूद में सकवट उतरा था। ये आपकी और मॉम की साथ आखिरी रात थी। वो उसकी हालत पर तरहम से बोली। साथ डायरी लेना चाहा पर उसकी गिरफ्त सख्त होने के बायस वो ले नहीं पाए, बल्कि कोशिश नहीं की। सैकड़ों मरतबा पढ़ा है मैंने इस डायरी को। इस डायरी का हर सफ़ा, हर लफ्ज़, हर इमोशन मुझे हिफ्स है। मॉम को आप मुंह जुबानी याद थे और मुझे ये डायरी। आप नहीं जानते थे मेरा वजूद कहीं है, पर मैंने इस एहसास के साथ होश संभाला है कि एक वजूद कहीं है जिससे मेरी मॉम को बेइंतहा मोहब्बत थी, इतनी कि शायद किसी माँ ने अपने बच्चे से की हो। जानते हैं, आपको ना जानते हुए भी मैं आपसे जेलस थी, बल्कि हूँ, और इस उम्र में जिसमें बच्चे को इमोशंस का मतलब तक नहीं मालूम होता, मैं जेलिसी फील करती थी।
آپ سے میرا دل کرتا تھا میں اس کے بقیہ الفاظ دلاور کے شدت جذبات سے مغلوب ہو کر اسے اپنے ساتھ لگانے پر حذف ہوئے تھے۔ آگے آنسوؤں کا ریلا تھا جس میں دونوں بہن بھائی کی اتنے سالوں کی تکلیف و اذیت بہہ رہی تھی۔ وہ یوں ایک دوسرے سے لپٹ کر رو رہے تھے جیسے ابھی ابھی اپنی ماں کو کھونے کے پہاڑ جیسے دکھ سے گزرے ہوں۔ ابھی چند ثانیے قبل یتیمی کی بددعا نے ان کے ننھے وجود کو جکڑا ہو، ان سے ان کی ماں کو بے دردی سے الگ کیا گیا ہو۔ آپ موسم کی بات جانے دیں، غم کو بارش بھی کم نہیں کرتی۔ ہم صحرا مزاج لوگوں کو بوند ڈستی ہے نم نہیں کرتی۔ آپ حویلی میں ایڈجسٹ نہیں ہونا چاہتی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنے گھر رہ سکتی ہیں۔ آنسوؤں کا سیلاب ٹھہرا تو اپنے شانے سے لگی بہن کی پشت شفقت سے سہلاتے ہوئے وہ بولا تھا، اپنے گھر؟ اس نے نہ سمجھی سے بھیگی پلکیں اٹھائی تھیں۔ گلستان بہار، آپ کا اپنا گھر، آپ کا اور میرا گھر، ہمارا گھر۔ لفظوں کو تول کر اس نے ہر لفظ پر دباؤ بڑھایا تو بھیگی بھیگی نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھ رہی وردہ کا چہرہ الوہی خوشی کے احساس سے گلاب کی مانند کھلا تھا۔ ہمارا گھر، زیر لب یہ لفظ دہراتی وہ عجب احساس سے دوچار تھی۔ جوزف ماموں کا گھر، مس فاطمہ کا گھر، آج اس نے سنا تھا اپنا گھر، ہمارا گھر۔ کس قدر اچھوتا احساس تھا یہ۔ ہاں، ہمارا گھر۔ اس کی آنکھوں میں بچوں جیسی معصومیت دیکھ دلاور اس کے بالوں پر مان سے لب رکھ گیا تھا۔ اس مان سونپنے کے اچھوتے احساس سے دوچار ہو کر وردہ نہال ہوئی تھی۔ اس کے اندر کی بے سکونی یکایک کہیں رفو چکر ہوئی تھی۔ تو آپ نے اپنے مریض کو جذبات کے عملی اظہار کے آداب سکھا ہی دیے۔ کھڑکی سے موسلا دھار طوفانی بارش کے بعد نکھرا نکھرا دل فریب منظر ملاحظہ کر رہے بدر نے پاس کھڑی بہن کو داد دیتی نگاہوں سے دیکھا۔ آپ کی شاگردہ ہیں، شرمندہ تھوڑی کر سکتے ہیں آپ کو، پر تھوڑا سا کریڈٹ آپ کی مریضہ کو بھی جاتا ہے۔ اس نے مریض کا حساب مریضہ سے چکتا کیا۔ بہت شریر ہو گئی ہیں آپ شریف انسان کی صحبت میں۔ سر پر چپت لگاتے بدر نے گھورا تو وہ ہنس پڑی۔